الحمد لله الذي خلق فصور والذي قدر فهدى الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلم تسليما وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وجعل الذل والصغار على من خالف أمره أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے بھائی اور دوستو انسان اندر کی سوچ سے چلتا ہے اس کے گلے میں رسی ڈال کے اسے کھینچا نہیں جا سکتا اس کو ڈنڈے سے طاقت سے باہر کی قوتوں سے جیسے جانور سے کام لیا جاتا ہے اس سے کام نہیں لیا جا سکتا یہ جو اپنا منصوبہ بناتا ہے جو زندگی کا طرز بناتا ہے جس طرز کو یہ پسند کرتا ہے کسی کو ناپسند کرتا ہے وہ سب اس کے اندر کی سوچ ہوتی ہے جو اس کا اندر فکس ہو جاتا ہے اس کے مطابق یہ باہر چلنا شروع کر دیتا ہے باہر دو طاقتیں ہیں ایک غلط ایک صحیح ہے فَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنَ دو راستے ہیں ایک غلط ہے ایک صحیح ہے باقی جتنی مخلوق ہے وہ نہ غلط کرتی ہے نہ ان کے اندر غلط جاتا ہے انسان کے علاوہ جتنی مخلوق ہے نہ وہ غلط کرتے ہیں نہ ان کے اندر غلط فیل ہو سکتا آپ سیب کو جتنا مرضی سیب کے درخت کو سمجھاؤ مجھے آم نکال کے دو وہ سیب ہی نکالے گا آم نہیں نکالے گا نباتات کی مثال دے رہا آپ کریلے کی جتنا مرضی محنت کرو کہ میٹھا ہو جائے وہ پڑوا ہی رہے گا میٹھا نہیں ہو سکتا ان کے اندر نہ غلط جاتا ہے نہ وہ غلط کرتے ہیں جتنی مخلوق ہے ساری انسان کے سوا آپ شیر کے آگے پلاؤ رکھ دو اور اس کے منتیں شروع کر دو کھا لو بڑی محنت سے پکائیں کہے گا میرا پرہیز اس کے آگے گوشت رکھو تو وہ کھائے پکا ہوا رکھو تو نہیں کھائے گا کہ وہ تو کھا مجھے کچا لا دے
ना गलत जाता है उसके अंदर ना वो गलत करता है। बकरी के आगे आप गोश्त रख दो, वो इधर मुंह करके बैठ, जितने मर्जी डंडे मार दो नहीं खाएगी। घास रखो तो मुंह मारना शुरू कर देगी। कि इंसान के अलावा जितनी मखलूक है ना गलत करती है ना उनके अंदर गलत फीड हुआ हुआ है। इंसान एक मखलूक है। फअलहमहा फुजूरहा वतक्वाहा, तेरे अंदर दोनों ताकतें डाल दी हैं, गलत करने की भी ठीक करने की। डॉक्टर पढ़ा लिखा जी, शुगर का मरीज, उसके आगे मिठाई रखो ज़रूर खाएगा। हालांकि उसको एक आम आदमी को तो नहीं पता कि बदपरहेजी से क्या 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 असरात मुरतब होते हैं। डॉक्टर को तो पता है क्या क्या होता है, वो फिर भी अपने सामने मिठाई आए तो खाएगा। फअलहमहा फुजूरहा वतक्वाहा, दोनों ताकतें मौजूद हैं गलत करने की भी ठीक करने की। ये तो एक मादी मिसाल दी है, उसका जिस्म पे गलत असर पड़ता है। ये ज़बान है, इससे ये सच भी बोल सकता है झूठ भी बोल सकता है। झूठ बोलने का जिस्म पे कोई असर नज़र नहीं आता, लेकिन रूह दागदार हो जाती, रूह पे स्याही छा जाती। सच बोलने का कोई जिस्म पे असर नज़र नहीं आता, लेकिन है। जैसे बदपरहेजी का जिस्म पे असर है, परहेज़ का जिस्म पे असर है, गुनाह और नेकी का जिस्म पे नहीं रूह पे असर पड़ता। सच बोलने से नूरानियत फैलती। एक और हदीस के साथ सुना था, आपसे पूछा गया या रसूल अल्लाह क्या मुसलमान बुजदिल हो सकता है? आपने कहा हो सकता है। तो फिर उन्होंने पूछा क्या मुसलमान कंजूस हो सकता है? कहा हाँ हो सकता है। फिर उसने पूछा क्या मुसलमान झूठ बोल सकता है? कहा नहीं झूठ नहीं बोल सकता। मेरा उम्मती हर ऐब मुमकिन है कर जाए, झूठ नहीं बोल सकता। फिर आपने कहा अस्सिद्क़ु युंजी वल कज़्बु युहलिक, सच नजात देता है झूठ हलाक करता है। तो अभी झूठ भी बोल सकता है सच भी बोल सकता है। चलता अंदर की ताकत से है, बाहर की ताकत से नहीं। अंदर में एक चीज़ फिट हो चुकी है कि पैसे से काम बनते हैं। आप अपने अपने मुल्क छोड़ के यहाँ आए बैठे, कोई हिंदुस्तान से, कोई पाकिस्तान से, कोई बांग्लादेश से, पूरी दुनिया से लोग खिंच के आए बैठे हैं कि जहाँ ज़्यादा पैसा मिलता है हम वहाँ जाएंगे कि हमारे काम अच्छे बनेंगे। तो अंदर की सोच इंसान को चलाती है। वो गलत फिट हो जाए तो गलत चलता है, वो सही फिक्स हो जाए तो वो सही चलता है, फिर वो हर चीज़ से टक्कर ले लेता है। सोच बन जाए। फिरौन दुनिया में वाहिद इंसान गुजरा है जिसने कहा मैं ही खुदा हूँ। सजदा तो बड़े लोगों ने करवाया, कई मुसलमान बादशाह भी सजदे करवाते थे पागल, लेकिन मैं खुदा हूँ ये दावा एक इंसान ने किया और वो फिरौन है। अना रब्बुकुमुल आला का छोटा मोटा भी नहीं, सबसे बड़ा। उसकी बांदी मुसलमान हो गई। अब औरत कमज़ोर और बांदी हो तो और कमज़ोर। जर खरीदी हुई, खरीद माने लोग खरीदे जाते थे, बेचे जाते थे जंगों में, तो वो खरीदी हुई। फिरौन को पता चल गया कि ये तो मुसलमान हो गई, उसने पकड़वा ली। उसकी दो बच्चियाँ वो भी बुला ली, एक दूध पीती एक साथ चलती। तो उसने आग जलवाई, ऊपर एक बड़ा बहुत बड़ी देग रखी कड़ा, उसमें तेल डाला। जब वो ऐसे खोलने लगा तो उससे कहने लगा अब अगर तू मुझे रब मानती है तो ज़िंदगी भी मुबारक, बच्चे भी मुबारक, और तेरा घर भर दूंगा सोने से। अगर मुझे रब नहीं मानती है तो पहले तेरी बच्चियों को जलाऊँगा फिर तुझे जलाऊँगा, अब तू सोच ले क्या करना है। तो एक सोच ये है कि पैसा आएगा मेरे काम बनेंगे, तो उसके लिए झूठ बोलना, नमाज छोड़ना, धोखा देना, फ्रॉड करना कोई मसला नहीं, क्योंकि पीछे जहन है कि पैसा आएगा तो काम बनेगा। एक जहन ये है कि मुझे अल्लाह को राज़ी करना है, अल्लाह राज़ी होगा तो मेरे काम बनेंगे, मेरा अल्लाह मेरा साथी बनेगा तो मेरे काम बनेंगे। तो अपने आप सोच बदलेगी तो तरीका भी बदल जाएगा। यहाँ ये सोच बन गई है कि मुझे अल्लाह को राज़ी करना है, तो उसने कहा ये मेरी दो हैं, मेरे पास 100 भी होती तो अल्लाह पे कुर्बान कर देती। तो उन्होंने पहली बच्ची को पकड़ा जो चलती थी,
اس نے شور مچایا ماں ماں کہ مجھے بچاؤ بچاؤ بچاؤ، ماں کے آگے بچی جلنے جا رہی ہو، عورتیں سن رہی ہیں، تو کس ماں کا جگر ہے جو یہ دیکھ سکے، یہ برداشت کر سکے؟ ایمان اعلیٰ چیز، تو انہوں نے سامنے ڈال دیا ایسے جیسے مچھلی کو نہیں تیل میں ڈالتے تو فرائی ہوتی ہے، تو ایسے ایک دم پوری فرائی ہو گئی، تو جل کے کوئلہ ہوئی، تو جب ماں کا کلیجہ پھٹا غم سے ایک آنسو نہیں ٹپکا، صبر کی تصویر، اندر تو اندر ہی ہو تو پھٹ گئی، کم غر صبرک وابتسامک صاحبہ لما رآہ فی الحشا ما لا یرا، تو اندر جب پھٹا تو اللہ پاک کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ نے ایسے غیب کا پردہ ہٹایا اور ماں نے اپنی بچی کی روح کو نکلتے دیکھا، وہ مسکراتی ہوئی کرے اماں صبر صبر، بس ابھی اکٹھے ہونے والے، ابھی اکٹھے ہو جائیں گے، پھر انہوں نے معصوم کو کھینچا جس کو پتہ بھی نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس کی تو آہ بھی نہ نکلی اور وہ تلی گئی اور کوئلہ بن گئی، اور ماں کھڑی ہوئی ہے، ایک بول پہ بچا سکتی، ایک بول کفر کا بول لیتی اور گھر جا کے توبہ کر لیتی تو راستہ موجود ہے، راستہ موجود ہے، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے جب اللہ پہ مر مٹنا وہ زیادہ محبوب ہو جاتا ہے، تو جب اس کو پکڑنے لگے تو اس نے کہا میری یہ خواہش پوری کرو گے؟ اس نے کہا، فرعون نے پوچھا کیا؟ کہا جب مجھے بھی جلا دو تو ہماری ہڈیاں، میری اور میری بچیوں کی ہڈیوں کو ایک جگہ اکٹھا دبا دینا، باہر نہ پھینکنا، کہیں دبا دینا، تو فرعون نے کہا یہ خواہش پوری کی جائے گی، اس کو بھی جلا دیا، ہڈیاں دبا دیں، ہمارے نبی اور موسیٰ علیہ السلام میں 2000 سال کا فاصلہ، پھر 40 سال نبوت کے، 40 سال وہ، پھر 10 سال بعد معراج، 50 سال، 2000 پہ 50 سال گزر چکے ہیں، جب آپ کی سواری فلسطین پر پہنچی، آپ معراج کے لیے جا رہے ہیں، مکہ سے اٹھایا، مدینہ پہنچایا، 2 نفل پڑھائے، پھر فلسطین پہنچایا، تو وہاں سے مصر قریب ہو جاتا ہے، تو وہاں سے آپ کو جنت کی خوشبو آئی، تو آپ نے جبریل سے پوچھا کہ مالی اشم مریح الجنہ، یہ کیا ہوا مجھے جنت کی خوشبو آ رہی، یہ کہاں سے آ رہی؟ تو جبریل نے بتایا یا رسول اللہ فرعون کی باندھی اپنی بیٹیوں سمیت جہاں دفن ہے یہ خوشبو وہاں سے آ رہی، جس دن دفن کیا تھا اس دن سے آج تک یہ آ رہی ہے اور یہ آسمان تک جاتی ہے، کتنا زمانہ گزر چکا ہے؟ 2000 سال پہ 50 برس مزید گزر چکے ہیں اور وہ خوشبو آج تک ویسے ہی آ رہی، تو اب اس عورت کو اتنی بڑی قربانی پہ کس چیز نے اٹھایا؟ سوچ، ذہن بن گیا کہ مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے، تو بھائیو اگر اللہ چاہتا تو فرشتوں کے ہاتھ میں ڈنڈے ہوتے، جو جھوٹ بولتا ایک سر میں پڑتا، جو نماز نہ پڑھتا ایک اس کی کمر پہ پڑتا، جو روزہ نہ رکھتا اس کو کان پکڑا دیتا، جو زنا کرتا اس کو الٹا لٹکا دیتا، جو شراب پیتا اس کا منہ کالا کر کے بازاروں میں پھروتا، اللہ کو طاقت ہے، فرشتے نہ اتارتے خالی اس کا امر اترتا، لیکن بھائیو اس نے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ ہم نے زندگی اور موت کا نظام بنایا چلایا ہے، ہم اس میں دیکھیں گے کہ اللہ کو راضی کون کرتا ہے اور اپنے من کو راضی کون کرتا ہے، تو لہٰذا اللہ بھی ذہن سازی کرتا ہے، نبیوں کے ذریعے سے ذہن بناتا ہے کہ اس کائنات کا ایک مالک ہے، دو نہیں، تین نہیں، ایک، اس کا نام ہے اللہ، یہ اللہ ذہن سازی کرتا ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے، خالق، خالق کسے کہتے ہیں؟ ایک ہوتا صانع، ایک ہوتا خالق، صانع انسان، طارق جمیل بھی ہو سکتا ہے، آپ بھی ہیں میں بھی ہیں، بنانے والا، خالق بھی کہتے ہیں بنانے والا، لیکن عربی میں فرق ہو جاتا ہے،
سانے اس کو کہتے ہیں جو میٹیریل سے شے بنائے, یہ ممبر ہے, یہ لکڑی سے بنایا گیا ہے, اس کے بنانے والے کو خالق نہیں کہہ سکتے, سانے کہتے ہیں. یہ راڈ لوہے سے بنا ہوا ہے, تو اس کے بنانے والے کو کہیں گے صانع, صنعت نہیں کہتے, صنعت حرفت صنعت, خالق نہیں کہہ سکتے. یہ کپڑا ہے, اس کے بنانے والے کو صانع تو کہہ سکتے ہیں, خالق نہیں کہہ سکتے, حالانکہ مطلب دونوں کا بنانے والا ہی ہے, لیکن عربی میں جا کر ایک فرق پڑتا ہے. صانع اس کو کہتے ہیں جو میٹیریل سے چیزیں بنائے, اور خالق اس کو کہتے ہیں جو بغیر میٹیریل کے سب کچھ بناتے ہیں. کچھ بھی نہ ہو سب کچھ بناتے, مٹی کا ایک ڈھیلا نہیں اور زمین بچھا دی, ریت کا ایک ذرہ نہیں صحرا بنا دیا, پانی کا ایک قطرہ نہیں اور سمندر بنا دیے, بادل کا ایک ٹکڑا نہیں اور تمہارے برطانیہ سے بادل ہٹتا ہی کوئی نہیں ہے, ہوا کا ایک جھونکا نہیں اور 500 میل کا ہوا کا غلاف بنا دیا, سورج کا کہیں وجود نہیں اور اپنے امر سے سورج بنا دیا, اس میں آگ کو بھر دیا, آگ کا وجود نہیں اور اس میں آگ کو بھر دیا, لکڑی میں آگ کو بھر دیا, ایک سیکنڈ میں سورج کے اندر جو دھماک, ہر سیکنڈ میں سورج میں دھماکے ہوتے ہیں, ہر سیکنڈ میں دھماکے ہوتے ہیں, ایک دھماکہ جو سورج میں ہوتا ہے 50 کروڑ ایٹم بم کے پھٹنے کے برابر اس میں انرجی پیدا ہوتی ہے ایک سیکنڈ میں. یوں بنا دیا, سورج سے سورج نہیں بنایا, ڈائریکٹ بنایا, شیر سے شیر نہیں بنایا, کیا شکلیں ہیں جانوروں کی, پرندوں کی, چوپایوں کی, مچھلیوں کی, کتنی شکلیں ہیں, ہر شکل اللہ نے, کوئی ڈیزائن نہیں تھا سامنے کہ وہاں سے دیکھا اور آدم کا پتلا بنا دیا, ادھر شیر پڑتا اس کو دیکھ کے شیر بنا دیا, ادھر بلی بیٹھی تھی اس کو دیکھ کے بلی بنا دی. الخالق کچھ نہ ہو اور سب کچھ بنا دے, اسے کہتے ہیں خالق. پھر اللہ کا ایک نام ہے باری, تو اللہ یہ بتاتا ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے, وہ اللہ ہے اور وہ خالق ہے. اس لیے اللہ نے اپنا تعارف کرایا, کون ہے رب, کون ہے بھائی, تو اللہ کہتا میں ہی بتا دیتا ہوں میں کون ہوں, ان ربکم اللہ, میں تمہارا پالنے والا, میں کون ہوں, میرا نام ہے اللہ. ایک بات کہوں, خدا نہ کہا کرو, اللہ کہا کرو, یہ کوئی منع نہیں ہے, یہ کوئی میں فتویٰ نہیں دے رہا ہوں کہ یہ منع ہے, جائز نہیں, جائز ہے, لیکن اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہے اور کوئی لفظ نہیں. جیسے گاڈ, جیسے بھگوان, جیسے ایشور, جیسے دیوتا, جیسے اوتار, جیسے یزدا, یہ سارے الفاظ ہیں ترجمانی کے لیے انسانوں کے بنائے ہوئے, اسی طرح ایک لفظ ہے خدا انسانوں کا بنایا ہوا, خود ان میں سے کوئی لفظ اللہ کی پوری ترجمانی نہیں کرتا, اللہ کا ترجمہ صرف اللہ سے ہوتا ہے. تو خدا نہ کہا کرو, اللہ کہا کرو, اللہ نے جو اپنا نام رکھا ہے وہی بولو. اس لفظ میں ایک عجب خاصیت ہے جو کسی میں نہیں ہے, کسی لفظ کا حرف نکالو تو مطلب بدل جاتا ہے. جیسے میرا نام طارق ہے, رات کو آنے والا, آج تو میں رات کو ہی آیا ہوں, پہلے تو عصر کے بعد آتا تھا, آج رات کو آیا ہوں, ٹھیک ہے. اس کا تم پہلا لفظ ہٹا دو, تا ہٹا دو, حرف ہٹا دو, تو یہ بن جائے گا ارق, بے قرار رہنے والا. اس کا الف ہٹا دو تو یہ بن جائے گا ترق, کھٹ کھٹانے والا. اس کا کاف ہٹا دو جو بن جائے گا تارا, چھا جانے والا, جمیل, خوبصورت. جیم ہٹا دو تو میل بن گیا یا میل بن گیا, میم ہٹا دو تو جیل بن گیا, یا ہٹا دو تو جمل بن گیا, اونٹ. یہ میں آپ کو اپنے ہی نام سے مثال دے رہا ہوں کہ لفظ میں سے جب حرف نکلتا ہے تو لفظ ڈول جاتا ہے اور مطلب کہیں کا کہیں چلا جاتا ہے. ایک اللہ ایسا لفظ ہے جس میں سے جو مرضی نکال لو وہ اللہ ہی رہتا ہے. اب یہ اللہ ہے,
یہ الف، یہ دو لام، یہ ہا، میں نے یہ الف ہٹا دیا تو پیچھے رہ گیا للہ، للہ، ٹھیک ہے؟ تو قرآن کہتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، تو الف ہٹانے سے بھی اللہ ہی رہا، ٹھیک ہے؟ اب میں نے یہ لام ہٹا دیا، پیچھے رہ گیا لہو، تو قرآن کہتا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، ٹھیک ہو گیا؟ اب میں نے یہ لام، ادھر والا لام ہٹا دیا تو پیچھے بچ گیا الہ، تو قرآن کہتا ہے وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، ٹھیک ہو گیا؟ اب میں یہ الف بھی ہٹا دیتا ہوں، یہ لام بھی ہٹا دیتا ہوں، یہ لام بھی ہٹا دیتا ہوں، یہ ہا ہٹا کے اس کی خالی پیش کی آواز کو باقی رکھتا ہوں، ہو کو، تو قرآن کہتا ہے اللہ لا الہ الا ہو، یہ عجب لفظ ہے، ہو کہو تو بھی اللہ، لہو کہو تو بھی اللہ، الہ کہو تو بھی اللہ، اور للہ کہو تو بھی اللہ، اور اللہ تو اللہ ہی ہے، اللہ سے دوستی لگاؤ، پونڈ سے دوستی نہ لگاؤ، اللہ سے لگاؤ، جس چیز کو چھوڑ کے جانا ہے اس سے کیا دوستی لگانا۔ یہیں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، دنیا کا بہت بڑا فاتح سکندر، سکندر دی گریٹ، اس کو سکندر اعظم کا جو ٹائٹل دیا اس کے چمچوں نے نہیں دیا، اس تاریخ نے دیا، ہمارے تو ملک میں ٹائٹل چمچے دے رہے ہوتے ہیں۔ ایک دفعہ پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بنے تو مجھے کہا مجھے کوئی نصیحت کرو، میں نے کہا خوش آمدیوں سے بچنا، ایک مشورہ کر کے چلنا، دو نصیحتیں۔ چھ مہینے گزرے تو سارے پاکستان میں چاکنگ ہو گئی، وقت کا سر سید پرویز الہی، میں نے کہا جتنی مٹی پلیت سر سید کی آج ہوئی ہے شاید ہی کبھی ہوئی ہے، کہاں سر سید، کہاں پرویز الہی، کہاں مسلمانوں کا محسن۔ تو اس کو تاریخ نے لقب دیا سکندر اعظم، تو 300 سال تو زندہ رہتا، چلو جو عام عمر ہے 60-70 سال تو زندہ رہتا، 33 سال کی عمر، 13 جون 353 BC قبل مسیح ملک دنیا فتح کرنے نکلا ہے اور فاتحانہ واپس جا رہا ہے، اور جہاں تک فتح کیا ہمارے ٹیکسلا تک پہنچا تھا، آگے لشکر انکاری ہو گیا، وہ تو چاہتا تھا اور بھی آگے جاؤں، تو سارے خزانے ساتھ ہیں، اور عراق پہنچا، عراق سے ترکی میں انٹر ہونا ہے اور ترکی سے مقدونیا، تھوڑا فاصلہ باقی رہ گیا، تو بابل اس وقت عراق کا مشہور شہر تھا، وہاں اللہ نے پکڑا، اور کوئی بڑی بیماری بھی نہیں دی، ملیریا بخار، ملیریا، اور موت نے جو جھٹکا دیا تو اس کی حسرت بھری فریاد سنو جو تاریخ نے محفوظ کر لی، کوئی ہے، کوئی ہے، کوئی ہے جو مجھ سے میرے سارے خزانے لے لے اور مجھے گھر پہنچنے تک کی زندگی دے دے، میں گھر میں مرنا چاہتا ہوں، یہاں نہیں مرنا چاہتا، مقدونیا قریب ہے، بس ترکی، ترکی سے مقدونیا ساتھ جڑا ہوا، میں مقدونیا مرنا چاہتا ہوں، لیکن اللہ نے وہیں مارا، یہ بتایا کہ گریٹ صرف اللہ ہے، اعظم صرف اللہ ہے، باقی سب چھوٹے ہیں، بڑا صرف اللہ ہے، اللہ اکبر، وہ ہے ہی اللہ کے ساتھ جڑا ہوا، سب سے بڑا۔ اللہ کی بڑائی یہ نہیں کہ زمین چھوٹی اللہ بڑا، یہ تو ایسے ہی ہماری احمقانہ باتیں ہیں، مخلوق اور خالق میں تو کوئی نسبت ہو ہی نہیں سکتی، دریا چھوٹا سمندر بڑا تو ٹھیک ہے کہ یہ بھی مخلوق وہ بھی مخلوق، لیکن خالق اور مخلوق میں تو کوئی نسبت ہے ہی نہیں کہ آسمان چھوٹے اللہ بڑا، زمین چھوٹی اللہ بڑا، یہ زمین آسمان تو کیا حیثیت ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ جب تو نے زمین آسمان سے کہا تھا میری مانو، ایتیا طوعن او کرہن، انہوں نے کہا ہم نے مان لیا، اگر یہ نہ مانتے تو پھر کیا کرتا، تو اللہ نے کہا ایک جانور چھوڑتا ساتوں زمین آسمان نگل جاتا،
زمین آسمان کیا چیز ہے؟ موسیٰ علیہ السلام حیران ہو کر کہنے لگے کہ وہ جانور کدھر ہے؟ کہ میری چراگاہ میں ہے. کہ وہ چراگاہ کدھر ہے؟ کہ وہ میرے علم میں ہے. تو اللہ یہ ذہن دیتا ہے کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام اللہ ہے. اور وہ کیا ہے؟ سب سے خوبصورت اللہ کا تعارف قرآن میں مختصر الفاظ میں. ایک تو میں بتا رہا ان ربکم اللہ, تمہارا رب اللہ کون؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام. اب خالق ہونا بتا رہا ہے, جس نے چھ دن میں زمین آسمان بنائے. ثم مستوی علی العرش, عرش پہ استوا کیا. یغشی اللیل النہار, دن رات کا نظام بنایا. یطلبہ حثیثا, دن آگے رات پیچھے. الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامر, سورج بھی تابے, چاند بھی تابے, ستارے بھی تابے. الا لہ الخلق, سنو سنو, وہی خالق ہے. والامر, وہی حاکم ہے. فتبارک اللہ رب العالمین, برکت والا رب العالمین. قرآن ذہن بناتا ہے کہ اللہ اس کائنات کا مالک اور خالق اور اکیلا. ایک دفعہ قریش مذاقن کہنے لگے کوئی اپنے رب کا اتا پتا تو بتا کیسا ہے, کیسا ہے؟ کوئی باپ دادا, کوئی بیٹا پوتا, کوئی بیوی بچے, کیسا ہے؟ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ سورت اتاری, جبریل آئے, 70,000 فرشتے اس کے ساتھ آئے. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ایک ہوتا ہے واحد, ایک ہوتا ہے احد. واحد ہمارے لیے تو کوئی خاص فرق نظر نہیں آتا, اکیلا احد اکیلا, واحد اکیلا, احد اکیلا. واحد اسے کہتے ہیں شریک کوئی نہ ہو. میں کہہ سکتا ہوں اس ویس کوٹ کا میں واحد مالک ہوں, کہ اس میں اور میرا کوئی شریک نہیں ہے. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا اس ویس کوٹ کا میں احد مالک ہوں. احد کسے کہتے ہیں؟ سوچنا چاہو تو سوچ نہ سکو, اسے کہتے ہیں احد. دیکھنا چاہو تو دیکھ نہ پاؤ, اسے کہتے ہیں احد. تصور میں لانا چاہو تو لا نہ سکو, اسے کہتے ہیں احد. اس کے بارے میں اپنے خیالات کی سواریاں تھکا دو بھگا بھگا کے, وہ تمہارے خیالات کی پکڑ میں نہ آ سکے, اسے کہتے ہیں احد. جس کو سمجھنا چاہو تو تمہاری سمجھ سے بالا تر ہو, اسے کہتے ہیں احد. جس جیسا ہو ہی کوئی نہ, اسے کہتے ہیں احد. جس کا مثل ڈھونڈنا چاہو تو پا نہ سکو, اسے کہتے ہیں احد. جس جیسا دیکھنا چاہو تو دیکھ نہ سکو, اسے کہتے ہیں احد. جس جیسا سوچنا چاہو تو سوچ نہ سکو, اسے کہتے ہیں احد. جس جیسے کا تصور کرنا چاہو تو تصور نہ کر سکو, اسے کہتے ہیں احد. جو الفاظ کے جامع میں سما نہ سکے, جو خیالات کی دنیا میں آ نہ سکے, جو زمان و مکان میں سما نہ سکے, جو کون و مکان میں آ نہ سکے, جو اتنا دور ہو کہ نظر سے بھی آگے اور خیال سے بھی آگے, اور اتنا دور ہونے کے بعد اتنا قریب ہو کہ شہرک سے بھی زیادہ قریب ہو جائے, وہ احد ہوتا ہے. احد, قل ہو واللہ احد. برمنگم والوں کو بتاؤ کہ زمین آسمان کا ایک مالک ہے, وہ اللہ ہے. کیا اس کے ساتھ کوئی اور ہے؟ نہیں, احد احد. اس لیے جب بلال کو کوڑے پڑتے تھے تو کہتے تھے احد احد, اور مارو احد احد. اس زبان سے احد نکلے گا. کیسا ہے؟ اللہ الصمد, کسی کا محتاج نہیں, سب اس کے محتاج ہیں. کیسا ہے؟ لم یلد ولم یولد, نہ ماں باپ نہ بیوی بچے. کیسا ہے؟ ولم یکن لہ کفوا احد, کوئی اس جیسا ہو تو سوچ سکو, کوئی اس جیسا ہو تو سوچ سکو. کوئی تصور میں تو تب آئے جب اس کی کوئی مثل موجود ہو, کوئی شبہ موجود ہو, کوئی مثال موجود ہو. مثال سے, مثل سے, شبہ سے, شبیہ سے, پاک ذات ہے, پاک ذات ہے. کیا عجب بات نہیں کہ موجود ہے. آپ سب موجود ہو کہ نہیں ہو؟ آپ سب ایک جسم ہو, ایک ذات ہو, ایک وجود ہو. آپ سب نے جگہ گھیری ہوئی ہے, 2 فٹ, 2.5 فٹ, 3 فٹ. میں ممبر پہ بیٹھا, میں نے جگہ گھیری ہوئی ہے. میرا اللہ ایک ذات ہے لیکن جگہ سے پاک ہے.
کمال ہے. میرا رب ایک ذات ہے لیکن زمانے سے کوئی زمانہ نہیں, وہاں کوئی ٹائم نہیں ہے, وہاں کوئی ماضی نہیں, کوئی حال نہیں, کوئی فیوچر نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. مشرق نہیں, مغرب نہیں, شمال نہیں, جنوب نہیں, مشرق سے پاک, مغرب سے پاک, شمال سے پاک, جنوب سے پاک, لیکن ہر زمانے مکانے سے پاک ہو کر کہتا ہے اینما تولوا فثم وجه اللہ, جدھر منہ موڑو گے آگے میں کھڑا ہوں گا, جدھر دیکھو گے مجھے پاؤ گے, پتوں میں دیکھو گے میرے جلوے دیکھو گے, بارش کے قطروں میں دیکھو گے اللہ اللہ دیکھو گے, بادل کی گرج میں سنو گے تو اللہ اللہ سنو گے, بجلی کی روشنیوں میں دیکھو گے تو اللہ اللہ دکھائی دے گا, بجلیوں کی کڑک میں تمہیں اللہ اللہ سنائی دے گا, بھمرے کے اڑنے میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, پھول کی پتی میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, پھل کی مٹھاس میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, بھینس کے دودھ کے قطرے میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, برستی بارش میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, بہتے دریاؤں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, گرتی آبشاروں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, ابلتے چشموں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, مہکتے پھولوں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, رینگتے کیڑے مکوڑوں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, بفری موجوں میں تمہیں اللہ نظر آئے گا, آگے دیکھو گے تو اللہ ہے, پیچھے دیکھو گے تو یعنی اللہ کی قدرت, اللہ کے جلوے, اللہ کی کاریگری. میرا رب کہتا ہے سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, یہ آنکھیں پاک کر لو, یہ لینز تبدیل کر لو, یہ لینز حرام نہ دیکھیں, یہ لینز حرام نہ دیکھیں, پھر جدھر منہ پھیرو گے تمہیں اللہ کی قدرت اور جلوے نظر آئیں گے, تمہیں پتے پتے میں اللہ دکھائی دے گا. سر صرف آسمان اللہ کی قدرت کا شاہکار نہیں ہے, میرے رب کی قسم ایک چونٹی بھی میرے رب کی قدرت کا شاہکار ہے کہ کیسا بنانے والا ہے. ایک سینٹی میٹر دیکھنے والی کو قطار بنانا سکھا دیا, کھڑا ہونا سکھا دیا, چلنا سکھا دیا. تمہیں تو یہ جرمانے کا ڈر نہ ہو تو تم کہاں کھڑے ہو, تمہیں تو جرمانہ روکتا ہے, لائنوں میں کیوں لگتے ہو کہ جرمانہ پڑے گا. چونٹی کو کون سا جرمانہ لگتا ہے, اسے کس نے سکھایا قطار بنا کے چلنا, وہ تو ایک سینٹی میٹر کے آگے دیکھ نہیں سکتے. بلا وہو الخلاق العلیم. تو میرے بھائیو قرآن یہ ذہن دیتا ہے, اللہ یہ ذہن دیتا ہے, اس کائنات کا ایک خالق اور مالک ہے جس کا نام اللہ ہے, اور اس کائنات میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, وہ نہیں ہوتا جو انسان چاہتے ہیں, یا وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. ساری کائنات آگ پانی مٹی ہوا چار بڑی چیزیں ہیں, چاروں پر اللہ کا قبضہ ہے. موسیٰ علیہ السلام کے لیے پانی پھاڑ دیا, کبھی پانی بھی پھٹا, کتود العظیم ریت کی طرح پانی کھڑا تھا, چلو بھائی گزر جاؤ, ایک کو گزار دیا دوسرے کو پکڑوا دیا, کبھی خشک پتھر سے پانی نکلتا ہے, فضرب بعصاک الحجر مار اس پر لاٹھی, موسیٰ علیہ السلام پتھر پہ لاٹھی مارتے, فانفجرت من حسنتا عشرت عینا, 12 چشمے نکل کے باہر آ جاتے, وہ جب پانی کی ضرورت پوری ہو جاتی پتھر اٹھاتے چشمے ختم, وہ جب پانی کی ضرورت پڑتی پتھر مارتے تو 12 چشمے. 40 سال صحرا میں بیٹھے ہوئے نہ کھانا نہ پینا, تو میرے رب نے کیا کیا, پکے پکائے کھانے اتار دیے, منو سلو چلو. وہ بڑی لاڈلی قوم تھی بنو اسرائیل, گوشت کھاتے کھاتے کہنے لگے یہ سلونا کھاتے, میٹھا بھی کھانے کو دل کرتا ہے, اللہ نے میٹھا بھی اتار دیا, رس گلے ٹائپ مٹھائی اللہ نے اتار دی. تو ان واقعات سے اللہ یہ ذہن بناتا ہے کہ کرنے کی طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے. سوری پچھلی 10,000-9,000 سال کی تاریخ بتاتی, مرد عورت ملتے ہیں تو نسل چلتی ہے, مرد عورت ملتے ہیں تو بچہ ہوتا ہے یا بچی ہوتی ہے, اس کے علاوہ کوئی تصور ہی کوئی نہیں ہے. مریم علیہ السلام اپنے کمرے میں ہیں, ایک دم جبریل آتا ہے, فتمثل لها بشرا سویا, بہت خوبصورت نوجوان کی شکل میں آئے, تو حضرت مریم علیہ السلام ڈر گئیں, انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, اللہ کی پناہ چاہتی ہوں تیرے شر سے. تو فرمانے لگے ڈرو نہیں, تو کہا تو کون ہے, کہا انما انا رسول ربک, میں مرد نہیں ہوں, مجھے عورت میں کوئی دلچسپی نہیں, میں تو فرشتہ ہوں, تو میرے پاس کیا لینے آئے ہو, کہ لے احب لکی غلام من زکیہ, اللہ تجھے بیٹا دینے لگا ہے. کہا توبہ توبہ انا یکون لی غلام, مجھے بیٹا ہو سکتا ہے, لم یمسسنی بشر,
میری شادی کوئی نہیں. ولم اکو بغیہ, میں بد کردار غلط عورت نہیں ہوں. بیٹا ہونے کے دو راستے ہیں, ایک صحیح شادی وہ میری ہے نہیں, ایک غلط زنا وہ میں کر نہیں سکتی, تو مجھے بچہ کیسے ہوگا؟ قال کذلک, کا بہت آسان. قال ربک, تیرا رب کہہ رہا ہے کہ یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. قال کذلک, قال ربک وہو علی حین, یہ تو میرے لیے مسئلہ ہی کوئی نہیں. تو جبریل آگے بڑھے تو وہ گھبرا کے پیچھے ہٹ, اب پیچھے دیوار آ گئی, اب آگے کہاں جائیں تو ایسے لگ کے کھڑی ہو کے. جبریل تسلی دے رہے ہیں, ڈرو نہیں مریم, ڈرو نہیں, ڈرو نہیں, ڈرو نہیں. ان کے قریب آئے اور یہاں سے پکڑا, یہاں سے کرتے کا آستین پکڑا, جسم کو ہاتھ نہیں لگا, یہاں سے پکڑا اور دور کھڑے ہو کر پھونک ماری. اس پھونک کا بچے کے پیدا ہونے سے کیا تعلق؟ زولوجی کا علم کیا کہتا ہے کہ اس پھونک کا یہاں کیا تعلق ہے؟ لیکن ادھر کا, ادھر پھونک ماری اور ادھر 9 مہینے کا بچہ پیٹ میں تیار ہو گیا. حمل نہیں ٹھہرا کہ حمل ٹھہرا, کس کس کو جواب دیتی, کیا کیا بہانے تراشے جاتے. ایک دم حمل ہوا, فحملته فانتبذت به مکانا قصیا, ایک دور جگہ پر گئیں. فاجا اہل مخاض اذا جذع النخلہ, درد شروع ہوا بچہ پیدا ہونے کا, ٹیک لگائی کھجور کے تنے سے, ساتھ ہی بچہ پیدا ہو گیا. پھر کہنے لگی, یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا, کاش میں اس واقعے سے پہلے مر گئی ہوتی, لوگ مجھے بھول جاتے, میرا بھولنا بھی بھول جاتے. اب کس منہ سے شہر جاؤں, کس کس کو کیا کیا جواب دوں. تو جبریل دوبارہ آ گئے, فناداها من تحتها, اب سامنے نہیں آئے کہ بے پردگی نہ ہو, پیچھے سے, پیچھے سے آئے. کلا تحزنی, ڈر نہیں, قد جعل ربک تحتک سریا, پر مارا تو وہاں سے پانی کا چشمہ نکل آیا, کہ چل خود بھی پاک ہو, بچوں کو بھی نہلا دھلا. وَحُزِّ إِلَيْكَ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ, وہ جس کے ساتھ ٹیک لگائی تھی نا کھجور, تو وہ اوپر سے کٹی ہوئی تھی, اوپر سے کٹی ہوئی تھی, تو جو کھجور اوپر سے کٹ جائے تو وہ کیا دے گی؟ خشک تنا. تو کہا حُزِّ, اس کو ہلا. جب انہوں نے ہلایا تو ایک دم ٹپ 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 تازہ کھجوریں گرنے لگیں, تازہ. تُسَاقِطَ عَلَيْكَ رُطَبًا جَنِيًّا, تازہ نرم. تو کہا مریم, تو نے دیکھا جس رب نے بغیر شاخوں کے خشک تنے سے پھل کو نکال دیا, اس نے تمہیں بغیر مرد کے بیٹا دے دیا. کھلی وشربی وقر عینا, چل کھا کھجوریں اور پی پانی اور موج کر اور چل شہر کو واپس جا. فیما ترین من البشر احدا فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا, لوگ آئیں گے پوچھنے کہ یہ کیا ہے, تو تم نے کہنا میرا روزہ ہے, میں بات نہیں کر سکتا. فاتت به قومها تحمله, اب بچہ گود میں اور آئیں شہر میں, شور مچ گیا. یا مریم لقد جیت شیئا فریا, اری مریم منہ کالا کر کے آ گئی. یا اخت ہارون, یہ تانا دیا, یا اے ہارون کی بہن, یا مریم کیوں نہیں کہا, یا اخت ہارون کیوں کہا؟ ہارون ان کے بھائی بڑے نیک پاک, تو تانا دے رہے ہیں بھائی تیرا ایسا اور تو یہ کر کے آ گئی. ماں کا نا ابو کے میرا اسو, ماں کو بھی لے لیا, باپ کو بھی لے لیا, بھائی کو بھی لے لیا, تینوں کو لے لیا. تو ماں کا نا ابو کے میرا اسو, تیرا باپ تو ایسا نہیں تھا. وہ ماں کا نا تو امو کے بغیہ, تیری ماں تو ایسی نہیں تھی, تو نے کیا کیا؟ تو نے ایسے کیا, ہونٹوں پہ انگلی رکھی اور پھر یوں کیا. تو سارے غصے میں آ گئے, کہنے لگے کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, اس بچے سے کیسے بات کریں. بات یعنی لفظ تو یہ ہیں قرآن کے کہ اس بچے سے کیسے بات کریں, لیکن مفہوم یہ ہے کہ مریم تجھے اپنے گناہ کو چھپانے کا کوئی صحیح بہانہ بھی نہ ملا. اصل مقصد یہ ہے کہ تمہیں گناہ کو چھپانے کا بہانہ بھی نہ ملا. تو کہتی میرا نکاح ہے, چپکے سے حضرت زکریہ نے کر دیا, کہہ رہی بچے سے بات کرو, گناہ چھپانے کا بھی تو طریقہ سیکھ سی. تو ابھی یہ شور مچا ہوا تھا
کہ ایک دم عیسیٰ علیہ السلام کی آواز ایسے گونجی جیسے میں سپیکر میں گونج رہا ہوں، چھا گئی سارے شہر میں. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذلک عیسی ابن مریم. یہ ہے مریم کا بیٹا عیسی، یہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے، یہ مریم کا بیٹا ہے. اور اتنی لمبی تقریر جو میں نے آپ کو سنائی قرآن میں، عیسیٰ علیہ السلام نے اتنی لمبی تقریر کی. تو میرے بھائیو، قرآنی واقعات سے اللہ ہمارا ایک ذہن بناتا ہے کہ میرے بندو، یہ ساری کائنات اللہ کے قبضے میں ہے، یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. تو اس سے آگے اللہ پھر مطالبہ کیا کرتا ہے؟ ایک مطالبہ کرتا ہے کہ اس دنیا میں تم ایک کام کرو، ایک کام کرو، چونکہ ساری کائنات میرے قبضے میں ہے، ساری کائنات میرے ہاتھ میں ہے، تو تم میری مان کے چلو، بس یہ میری مان کے چلو. جس زمین پر چلتے ہو یہ اللہ نے بنائی ہے، اس پر پاکیزہ بن کے چلو، اس کو زنا کا اڈا نہ بناؤ، اسے جوئے شراب کا اڈا نہ بناؤ، اسے قتل و غارت کے اڈے نہ بناؤ. یا آسمان کی روشنیاں تمہیں اللہ نے دی ہیں، ان روشنیوں میں اللہ کے شکر گزار بنو، نافرمان متکبر نہ بنو. کہ زمین آسمان اللہ کے غلام ہیں، تم بھی اللہ کے غلام بنو. اس کے ساتھ ایک اللہ کا قول جوڑ دے، عبدی انت ترید و انا ارید ولا یکون الا ما ارید. قرآن ایک ذہن سازی کرتا ہے اسی کی تائید میں اللہ کی بات، کہ اے میرے بندے، ایک تو چاہتا ہے، ایک طرح اللہ چاہتا ہے. جو تم چاہتے ہو اللہ کے بغیر ہو نہیں سکتا، اور جو اللہ چاہتا ہے تمہارے بغیر کر دیتا ہے. تو میں چاہتا ہوں میرا چاہا بھی پورا ہو، اس کے بغیر تو زندگی کا مزہ نہیں ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے کہتا ہے، فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيد، ایک کام کر دو، جو میں کہوں وہ کرتا جا. یہ ہم اپنے گھروں میں اپنے بچوں سے روز یہ ہم کر رہے ہوتے ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرو یہ نہ کرو. وہ زیادہ شور مچائیں تو ان کو تھپڑ پڑتا، وہ ہم سے لاجک نہیں مانگ سکتے. ہم ان کو کہتے، تم ابھی چھوٹے ہو، تمہیں سمجھ نہیں ہے، ابھی جو کہا جا رہا ہے وہ کرتے جاؤ. یہی بات جب اللہ ہم سے کہتا ہے تو ہم اللہ سے لاجک مانگنا شروع کر دیتے. میرا اور اللہ کا کیا مقابلہ؟ اللہ کا علم اور انسان کے علم کی کیا اوقات؟ جو دیا ہے اللہ نے دیا ہے، انسان اس قابل ہے کہ اللہ کے حکم کی لاجک مانگے کہ زنا کیوں حرام ہے، شراب کیوں حرام ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ایک کام کرو. میں تو مثالاً کہ ہم روزانہ اپنے بچوں سے کہہ رہے تھے، یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، اسکول جانا ہے، اسکول جانا ہے. وہ کہتا ہے میں نے نہیں جانا. وہ کہا جانا ہے. تو اللہ کہتا ہے، فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيد، برمنگم میں رہتے ہوئے جو میں کہتا ہوں وہ کرو. پھر کیا ہوگا؟ یا اللہ کا کفیتک فی ما ترید، پھر جو تم چاہو گے سارا میں کر دوں گا، چونکہ کرنے والا تو اللہ ہے، جو کہو گے کر دوں گا، چاہے اسباب سے کروں چاہے بغیر اسباب کے کروں، اپنی غیبی قدرت سے کروں یا کسی سبب کا کے ذریعے سے کروں، جو چاہو گے کر دوں گا. اگلی بات بھی بتا دی، وَإِلَّمْ تُسَلِّمْ لِي فِي مَا أُرِيد، اگر تم اسے ٹکر لے کے کھڑا ہو گیا کہ نہیں میں تو اپنی مرضی پہ چلوں گا، تو أَتْعَبْتُكَ فِي مَا تُرِيد، پھر تو دیکھ تو بڑا تھکے گا، بہت تھکے گا. وَلَا يَكُونُ إِلَّا مَا أُرِيد، میرے اوپر تیرے ارادے غالب نہ آ سکیں گے. لہٰذا تو ایک کام کر، سرنڈر کر جا، یا اللہ تو بتا میں کیا کروں. جیسے آپ لوگ کرتے ہو، جاب لیتے ہو تو ان کو اپنی شرائط سناتے ہو یا ان سے پوچھتے ہو کہ آپ کی شرائط کیا؟ تم جاتے ہی شرطیں سنانا شروع کر دو، کہنا جاب ویسے نہیں لب دی، جاب میں سن ہور بڑے. تم تو کہو گے جی جو حکم مائی باپ، جبھی تو جاب چلی گی. تو یہی میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میری مانو، جو میں کہوں کر دو، جس سے روکوں چھوڑ دو. سود نہیں لینا چھوڑ دیا، شراب نہیں پینی چھوڑ دی، زنا نہیں کرنا چھوڑ دیا،
نماز نہیں چھوڑنی قائم کر دی، روزہ نہیں چھوڑنا رکھنا شروع کر دیا، زکوٰۃ دینی ہے دینا شروع کر دی، سچ بولنا ہے جھوٹ سے بھاگ گئے، شرک نہیں کرنا، کسی کے آگے سر نہیں جھکایا، ہاتھ نہیں پھیلایا، پیسہ ہے حج کرو، جا رہے ہیں یا اللہ جا رہے ہیں، مال ہے زکوٰۃ دو دے رہے ہیں یا اللہ، ماں باپ بوڑھے ہیں خدمت کرو کریں گے یا اللہ. آپ نے حضرت عمر سے فرمایا، عمر تیرے زمانے میں ایک شخص آئے گا، اس کا نام ہوگا اویس، اس کا قبیلہ ہوگا مراد، اس کی شاخ ہوگی کرن، اس کا رنگ ہوگا کالا، قد ہوگا درمیانہ، اور ایک سفید نشان اس کے جسم پر ہوگا. جب وہ آئے تو تم اس سے دعا کرانا، علی تو بھی کرانا، عمر تو بھی کرانا، اور میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اویس جیسوں سے دنیا بھر جائے تو عمر و علی کے ایک بدن کے بال کے برابر نہیں. لیکن اس کے ذریعے سے ایک پیغام آگے پہنچانا تھا. تو حضرت عمر اور حضرت علی حیران ہو کر دیکھنے لگے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اویس سے دعا کروائیں، وہ ہم صحابی وہ تابعی. تو آپ نے فرمایا، اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے، جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ ہاتھ واپس خالی موڑتا ہی نہیں. یہ پیغام پہنچانا تھا کہ ماں باپ کے آگے جھکو. جس دیش میں آپ رہتے ہیں یہاں کام کی رفتار بہت تیز ہے، ماں باپ اگر موجود ہیں تو کم ہی کچھ نصیب والے ہیں جن کو کچھ اولاد کی خدمت ملتی ہے، ورنہ دیواروں کے ساتھ ہی زندگی گزر رہی ہوتی ہے. تو عمر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے تو ہر سال حج کرتے تھے، ہر سال ان کو ڈھنڈواتے. اب مجھے یہ نہیں پتا درمیان کے کوئی سال ہوں گے کہ ایک سال آپ نے حج پر سارے حاجی اکٹھے کر لیے، ایسے اپنے سامنے کہا کھڑے ہو جاؤ بھائی، سب کھڑے کر لیے، کہنے لگے بیٹھ جاؤ سارے یمن والے کھڑے رہو، تو سارے بیٹھ گئے یمنی کھڑے رہے، کہ سارے یمن والے بیٹھ جاؤ قبیلہ مراد والے کھڑے رہو، تو سارے یمنی بیٹھ گئے مراد والے کھڑے رہے. اس سال میں یمن گیا جماعت میں تو اویس کرنی کے گاؤں گیا، ان کی جگہ پیدا ہوئے جو ان کا قبیلے کے لوگوں سے ملا، اس علاقے سے گزرا، دیکھا کہ اچھا یہاں وہ ہستی پیدا ہوئی تھی، خشک پہاڑ ہیں بالکل خشک پہاڑ. پھر آپ نے کہا مراد والے بیٹھ جاؤ قرن والے کھڑے رہو، تو صرف ایک آدمی باقی بچا. تو آپ نے اس سے پوچھا تم قرنی ہو؟ کہا جی ہاں. اویس کو جانتے ہو؟ کہا جانتا ہوں، میرا سگا بھتیجا ہے، میرے بھائی کا بیٹا، لیکن وہ تو تھوڑا پاگل سا ہے، آپ اس کا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے رونے لگے، کہا وہ نہیں تو پاگل نظر آتا ہے. پھر آپ نے پوچھا کدھر ہے، آیا ہوا ہے حج میں ہے؟ کہا جی ہے. کدھر ہے؟ کہا جی اونٹ چرانے نکلا تھا عرفات کی طرف. تو حضرت عمر نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور دوڑ لگائی اور پہنچے عرفات کی طرف. تو دیکھا تو ایک آدمی ایک کیکر کے درخت کے نیچے نفل پڑ رہا اور اونٹ اس کے چاروں طرف چر رہے. تو یہ دونوں حضرات بیٹھ گئے. تو انہوں نے اویس نے محسوس کیا کچھ آ گئے لوگ، تو انہوں نے نماز مختصر کر دی، سلام پھیرا. تو حضرت عمر نے پوچھا کون ہو بھائی؟ کہا جی مزدور ہوں. کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا جی اللہ کا بندہ. کہا بھائی ہم سارے کے بندے ہیں، میں پوچھ رہا ہوں جو نام تیری ماں نے تیرا رکھا وہ کیا ہے؟ تو وہ کہنے، وہ تو پہچانتا نہیں تھا کہ عمر کون ہے علی کون ہے، وہ تو پہلی دفعہ حج پہ تھا. وہ کہنے لگا تم کون ہو میرا انٹرویو کرنے والے؟ انٹرویو تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. میں کہا تم کون ہو میرا پوچھنے والے؟ تو حضرت علی بولے یہ امیر المومنین ہیں عمر بن خطاب اور میں ہوں علی بن ابی طالب. پھر وہ ایسے ایک دم گھبرائے، دونوں کو سلام کیا، میں معذرت چاہتا ہوں میں نے پہچانا نہیں. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاتھ اٹھا، ہاتھ اٹھا. برمنگم والوں کو پیغام پہنچے کہ ماں کی خدمت کیسے کی جاتی، کہ عمر جیسا ہاتھ اٹھوا رہا ہے، علی جیسا، علی جیسا. تو وہ کہنے لگے میں آپ کے لیے کیسے ہاتھ اٹھاؤں، میں میری اوقات ہے کہ میں آپ کے لیے دعا کروں؟ کہاں، ہمیں ہمارے نبی کا حکم تھا کہ اویس آئے تو اس سے دعا کروانی ہے، کہ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو وہ ہاتھ خالی نہیں آتے. کس وجہ سے؟ تہجد، جہاد، تبلیغ، ذکر، تلاوت،
تسبیح، حج، عمرے، نمازیں، روزے، ذکر، تلاوت، کس وجہ سے؟ نہیں، ان میں سے ایک وجہ بھی نہیں، ماں کی خدمت کی وجہ سے. پھر ایک اور جگہ آپ نے فرمایا کہ لوگ جب جنت میں چلیں گے تو اویس بھی چلے گا، جب جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اویس کو روک لو، باقی کو جانے دو. تو اویس گھبرا جائیں گے، کہیں گے یا اللہ مجھے کیوں روک لیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ٹھہر جاؤ، جانے دو ان کو. ہاں بھائی، اب یہ سامنے جہنم کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، تو شفاعت کر، تیری طفیل لاکھوں انسانوں کو جنت میں ڈالو، تجھے اس لیے روکا ہے کہ تو شفاعت کر، جدھر تیری انگلی اٹھتی جائے گی ان کے لیے جنت لکھتی چلی جائے گی، ان کے لیے جنت لکھتا چلا جاؤں گا جدھر جدھر تو انگلی اٹھائے. صرف پونڈ ہی سب کچھ نہیں، مائیں بھی بہت کچھ ہیں، صرف پونڈ ہی سب کچھ نہیں ہے، باپ بہت کچھ ہیں. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تو جو اللہ کہے وہ کر دو، یہ اللہ ہم سے ڈیل کر رہا ہے. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، وہ کر جو میں کہتا ہوں. تو میں نے چند اہم اہم باتیں آپ کو بتائیں کہ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے، کہ یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرتے چلے جاؤ پھر کیا ہوگا. کفی تو کفی ما تورید، جو چاہو گے کر دو گے. اب جو چاہو گے کرنے کے لیے تھوڑا سا یہاں اللہ دکھائے گا، چونکہ یہ جگہ ہے ہی بڑی چھوٹ، اتنی دنیا اتنی چھوٹی ہے کہ تھوڑا سا اوپر چلے جاؤ تو یہ نظر ہی نہیں آتی، نظر ہی نہیں آتی. یہ نہیں پورا ہمارا سولر سسٹم نظر نہیں آتا، جو 7.5 ارب میل میں پھیلا ہوا ہے نظر نہیں آتا، یہ تو اتنی چھوٹی دنیا ہے. تو اصل تمہارے تمہیں پروٹوکول دینے کے لیے پھر اللہ نے جنت کو بنایا، کہا کہ وہاں آ جاؤ، جو چاہو گے پورا کر دیا جائے. تو نا زندگی سب سے بڑی تمنا، کون چاہتا ہے کہ میں مر جاؤں؟ بوڑھے سے بوڑھے کو بھی بڑے کم لوگوں کو سنا کہ جی دعا کرو خاتمہ ایمان پہ، ورنہ 80 سال کبھی کہتا جی دعا کرو صحت دی بادشاہی لبے، 80 سال دی عمر ہوگی دعا کرو اللہ صحت دی بادشاہی دے. یہ انسانی کمزوری ہے، نہیں مرنا چاہتا. یہ کوئی عیب نہیں ہے، یہ عیب کی بات نہیں ہے. حضرت عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ کلنا نکرہ الموت، ہمیں تو موت اچھی نہیں لگتی، ہمیں تو موت سے ڈر لگتا. یہ کوئی خلاف ایمان چیز نہیں ہے، یہ انسانی فطرت ہے. تو یہ دیکھو نا، عام طور پر کماتے کماتے جوانی ڈھل جاتی ہے، جوانی ڈھل گئی تو پیسہ کس کام کا ہے؟ اور جس کو جوانی میں ہی مل جائے تو اس کے پاس عمر کتنی ہے؟ 60-70 سال. تو اللہ تعالیٰ ہم سے ڈیل کر رہا ہے کہ تم وہ کرو جو میں کہتا ہوں. کچھ تھوڑا سا نمونہ یہاں دیکھو گے، لوگوں کے دلوں میں محبت دیکھو گے، چین سکون امن دیکھو گے، اطمینان کی زندگی دیکھو گے، امن سکون کی زندگی دیکھو گے، محبت بھری زندگی دیکھو گے، کہ تم میری رحمت کے سائے میں ہوگے، میری نظریں تمہاری طرف ہوں گی. اور موت کے بعد جو سب سے بڑی تمنا ہے کہ مرے نہیں، تو پہلا انعام جنت کے دروازے پر، پہلا انعام اعلان، میرے بندو زندگی مبارک ہو، موت ختم، پہلا انعام. او ہو، ایک حدیث میں آتا ہے اگر جنت والوں سے یوں کہا جائے کہ دنیا میں ریت کے جتنے ذرے ہیں، ریت کے دنیا میں، صحراؤں میں جا کے دیکھو، انگلینڈ میں تو ریت ہے نہیں، دنیا میں دیکھو ریت کے جتنے ذرے ہیں، اتنے سال تمہیں جنت میں رکھا جائے گا اور پھر تمہیں جنت سے نکال دیا جائے گا، تو سارے رونے بیٹھ جائیں گے. اور جہنم والوں سے کہو کہ دنیا میں ریت کے جتنے ذرے تھے، اتنے سال تمہیں جلایا جائے گا، پھر تمہیں نکال دیا جائے گا، تو وہ خوش ہو جائیں گے. لیکن نہ ان کے لیے موت ہے نہ ان کے لیے موت. زندگی مل گئی، اب زندگی لمبی ہو تو مصیبت آ جاتی ہے، تو دوسرا اعلان ہوگا، میرے بندو جوانی مبارک ہو، اب بڑھاپا کبھی نہیں آئے گا، چونکہ ٹائم ختم ہو جائے گا، ٹائم کو اللہ ختم کر دے گا. تو 33 سال کی عمر میں جنت میں داخل ہوں گے،
اور 33 عرب سال کے بعد بھی 33 سال کی ہوں. ٹائم ختم. جیسے اللہ تعالیٰ نے غار اصحاب کہف کے لیے کیا کہ ان کو غار میں ڈالا 20 سال 15 سال 20 سال 25 سال 30 سال اور ان کو سلایا. باہر ٹائم چلتا رہا 300 برس, اندر اس کو داخل نہیں ہونے دیا, تو جب وہ اٹھے تو 25 سال والا 25 سال کا اٹھا ہے, 325 سال کا نہیں اٹھا. اگر وہ 325 سال کا اٹھتا تو ویسے یوں ہو کر رہا ہوتا. 25 سال کا اٹھا, نہ کسی کا نوخن بڑا, نہ داڑھی بڑی, نہ موچھیں بڑھی, نہ بڑھاپا آیا. کہ اللہ نے ٹائم کے گزرنے کا جو اثر باڈی پر ہوتا ہے, وہ ٹائم باہر گزر آیا 300 سال, اندر ٹائم کو جانے نہیں دیا تو اٹھے تو ایک ہی دن تھا یا آدھا دن تھا. تو جنت میں اللہ کیا کرے گا, ٹائم ختم. لہذا جوانی مبارک ہو, زندگی لمبی ہے تو بڑھاپا نہ آ جائے. نہیں نہیں, جوانی مبارک ہو. جوانی ہو اور بیمار ہو جائے تو پھر بھی مزہ کوئی نہیں ہے. تو تیسرا اعلان ہوگا, صحت مبارک ہو, بیماری کبھی نہیں آئے گی. پھر جوانی بھی ہو, صحت بھی ہو, عمر بھی ہو, اور ہاتھ پلے کا کھنا ہو تو اس کو کیا کرے گا, ویسے ہی فاقہ مست ہو پھر کیا کرے گا. تو اللہ چوتھا اعلان کرے گا, تمہیں ملک و مال مبارک ہو, تم پر فقر کبھی نہیں آئے, تم دکھ کبھی نہیں دیکھو, جاؤ کھاؤ. کیسا کھانا ہے کہ جتنا کھاؤ گے پخانا کوئی نہیں. جاؤ پیو. کیسا پینا ہے, جتنا پیو گے پیشاب کوئی نہیں. یہاں شراب منع کر دی, آگے خود پلانے کا انتظام کیا ہوا ہے. ایک محفل ہے جہاں لوگ خود پئیں گے, یہ لو لیول کے لوگ ہیں, نچلے چھوٹے چھوٹی جنت کے لوگ ہیں. ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا, یہ کافوری شراب پئیں گے, لیکن یہ خود ڈالیں گے اور خود پئیں گے. یہ ایک درجہ ہے. یہ نہیں کہ ان کے خدام نہیں ہیں, یہ صرف درجے کا فرق بتانے کے لیے یہ بتایا ہے, ورنہ ان کے بھی خادم ہیں. سب سے چھوٹا جنتی, جیسے تمہارا ایک بیڈ روم اور ساتھ ایک کچن, سب سے چھوٹا جنتی اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت لے گا, اور اس کے 80,000 نوکر ہوں گے, اور وہ سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا, میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اس کو نکلتا ہوا. اللہ نے آگے بھی دکھا دیا اپنے نبی. ہم اس نبی کے طریقوں کو جھٹلاتے ہیں جس کی اتنی طاقتور نظر ہو. آپ نے اس کا نام بتایا, اس کا نام ہوگا جوہینا. اس کا قبیلہ بتایا کہ اس کا قبیلہ ہوگا جوہینا, نام بھی جوہینا, قبیلہ بھی جوہینا. نکلے گا اور جنت کے دروازے پر پہنچے گا, سب سے آخری ایمان والا جا رہا ہے, تو اس کی استقبال اور گاڈ آف آنر کے لیے 80,000 خادم کھڑے ہوں گے. 80,000, وہ سارے اس کو مرحبا کہیں گے کہ ہائے ہمارے آقا آپ کدھر رہ گئے, ہم تو انتظار کر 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 تھک گئے. وہ کہے گا شکر کرو میں آ ہی گیا, میں نے بڑے لتر پھرے جی, بڑی دھلائی کی تھی فرشتے ہمیں, کہے گا شکر کرو میں آ گیا. سب سے چھوٹا جنت, سب سے چھوٹی جنت. تو پینے والے ہیں, یہ نہیں چلا, یہ نہیں کہ ان کے خدام نہیں ہیں, لیکن اللہ 3 درجے بتانا چاہتا ہے, تو اس کی تصویر الگ الگ دکھا دی. ایک میں خود پی رہے ہیں, نوکر ان کے بھی ہیں لیکن دکھا خود پی رہے ہیں, اور ان کی شراب کا نام ہے کافوری شراب. ایک درجہ اس کے اوپر ہے, یسقون فیہا کاسا کان مزاجھا زنجبیلا, ایک اوپر زنجبیل کی شراب ہے, وہ پلائی جا رہی ہوگی کہ خادم کے ہاتھ میں یا فرشتے کے ہاتھ سے یا جنت کی لڑکیوں کے ہاتھ سے ان کو پلایا جا رہا ہوگا. ایک سب سے اوپر کا درجہ ہے جہاں کی شراب ہے, اس کا نام ہے تسنیم. تسنیم یہ اوپر والوں کو خالص پلائی جائے گی, اور نیچے تمام درجات والوں کو تھوڑی تھوڑی ملاوٹ کر کے دی جائے گی. تو یہ جو
اعلیٰ درجے کی شراب ہے تو اس کا پلانے والا بھی اعلیٰ ہونا چاہیے. تو وہاں اللہ کہتا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, وہاں میں خود اپنے بندوں کو پلاؤں, میں اپنے ہاتھوں سے پلاؤں. لے میرا بندہ بندی, تیرے برمنگم کے صبر کا آج بدلہ ہے, ہم دے رہے ہیں, ہم پلا رہے ہیں, ہمارے ہاتھوں سے پیو. ہر جس چیز اس سے روکا ہے ہمیں نقصان سے بچانے کے لیے ہے, جس چیز کے کرنے کو کہا ہے ہمیں نفع دینے کے لیے ہے, اور آگے ہر لذت کا سامان تیار کر کے آگے اللہ تعالیٰ انتظار میں ہے کہ میرے بندے آئیں گے تو ان کے لیے جنت کے دروازے کھلیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائے گا جاؤ میرے بندوں کو سلام کرو, تو فرشتے آئیں گے اور آ کر کہیں گے سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم, ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں سلام پیش کرتے ہیں. وہ کہیں گے کس بات کا؟ وہ کہیں گے بما صبرتم, جو آپ نے برمنگم میں صبر کی زندگی گزاری اس کا صلہ ہے کہ ہم نورانی آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. اتنے زیادہ فرشتوں کے سلام کا ایک نشہ ہوگا, ایک نشہ ہوگا کہ واہ فرشتے سلام کر رہے ہیں. ابھی وہ نشے کا مزہ لے رہے ہوں گے کہ ایک دم میرے رب کا عرش ایسے پھٹے گا اور میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم, اب تمہارا رب بھی تمہیں سلام کرنے آیا ہے. ہائے کس زندگی کو بھلا دیا بھائیو, کدھر جا رہے ہو, کدھر جا رہے کہاں تک جانا ہے؟ کیا موت سے ٹکر لے لو گے؟ کیا قبر کے اندھیروں کو دور کر سکو گے؟ کیا منکر نکیر سے لڑ سکو گے؟ کیا اللہ کی جہنم کو بجھا سکو گے؟ کیا اللہ کی جنت کو آگ لگا سکتے ہو؟ کیا اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے انکار کر سکتے ہو؟ جب یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا تو کہاں جا رہے ہو؟ قرآن کا لفظ سنو, یہ میں اپنی طرف سے قرآن کی تعبیر ہے, فَأَيْنَ تَذْهَبُوا, کہاں جا رہے ہو؟ کیا محبت ہے ان الفاظ, جیسے ماں عاجز آ کر جب بچہ نہیں سمجھتا غلط راہوں پہ چلتا ہے تو وہ کہتی کیا کر رہے ہو, تو لفظ تو ہے کیا کر رہے ہو لیکن اس میں جو ممتا کا درد ہوتا ہے, یا باپ عاجز آ کر کہتا ہے بیٹا کیا کر رہے ہو, تو اس میں جو باپ کی شفقت ہوتی ہے کہ آگے نقصان دیکھ رہے گا یہ میرا بچہ برباد ہو جائے گا, تو اس وقت بے بس ہو کر کہتا ہے کیا کر رہے کدھر جا رہے. تو ہم الفاظ تو نقل کر سکتے ہیں لیکن ان میں جو درد ہے وہ تو نہیں نا, اس کا تو ترجمہ نہیں ہو سکتا, احساسات کا ترجمہ نہیں ہوا کرتا, وہ ڈائریکٹ آگے منتقل ہوتے ہیں. تو چونکہ عربی ہماری زبان نہیں ہے, ہم نہیں سمجھتے کہ جب اللہ ہم سے بات کرتا ہے تو کس مقام کا کیا پیار ہے. یا ایہا الانسان, اللہ, یا ایہا الانسان, مسلمان نہیں پوری دنیا کے 700 کروڑ انسانوں سے جس محبت کا اللہ نے اظہار کیا ہے اس ایک لفظ میں یا ایہا الانسان, یہ مجھے یوں لگتا ہے جیسے اللہ زمین پر اتر آیا ہو اور ایک ایک کے کندھے پکڑ کے کہہ رہا ہو کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہو؟ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, او میرا بندہ میں تو تیرا رب تھا, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ یہاں تو عام ہے نا, ماں باپ کو اولادیں چھوڑ کے چلی جاتی ہیں, ہمارے یہاں تو ابھی کم ہے. تو کبھی ایسا ہو جاتا تو ماں کیوں جا رہے ہو, اس کیوں کے اندر جو درد ہوتا ہے کدھر جا رہے ہو, اس میں جو درد ہوتا ہے کیا کر رہے ہو, اس میں جو درد ہوتا ہے وہ ایک ماں کا ہے ایک باپ کا ہے, اس کو اللہ سے جوڑو اور اللہ کی شفقت محبت کو لامحدود کرو, پھر اس لفظ کو سمجھنے کی کوشش کرو. یا ایہا الانسان, او میرا بندہ, ما غرک بربک الکریم, تو نے اپنے رب کو کیوں چھوڑ دیا, تجھے کس نے دھوکہ دے دیا؟ میں تیرا رب ہوں, تمہیں کس نے دھوکہ دے دیا, تو کیوں مجھے چھوڑ کے چلا گیا؟
الذي خلقك میں نے تمہیں بنایا فسواك فعدلك تو روپ تو دیکھ شیشے میں کھڑے ہو کر میں نے تمہیں کیسے بنایا ہے میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا ماں بچے پہ ظلم نہیں کر سکتی جو خالی ایک ذریعہ ہے تو میں تو اپنے ہاتھوں سے تمہیں بنایا ہے میں تیرے اوپر ظلم کر سکتا اگر میں روکتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے اگر میں کرنے کو کہتا ہوں تو اس کے پیچھے تیرا نفع ہے فأين تذهبو کہاں جا رہے ہو اللہ اکبر اللہ کہتا کہاں جا رہے ہو کہ اللہ کو چھوڑ کر کہیں پناہ مل سکتی ہے تو میرا رب کہتا ہے ففروا الی اللہ اس کے بالمقابل ادھر نہیں ادھر آؤ کدھر اللہ کہتا میری طرف آؤ میری طرف آؤ میری طرف آؤ نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز ہائے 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 کیا کمال کر دیا اقبال نے بھی 14th century میں ایسا شاعر نہیں پیدا ہوا نہ عرب میں نہ عجم تو میرا رب کہتا ہے کہاں جا رہے ہو مجھے منانا کوئی مشکل تو نہیں ہے مجھے منانا کوئی مشکل تو نہیں ہے کیا کرو کیا کرو لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا ابالي تو اتنے گناہ کر کے آسمان کی چھت کو لگا دے پھر ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کر دوں سارے معاف کر دوں تو بھائیو اللہ ہم سے ایک ڈیل کرتا ہے فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيد کفیتک فی ما ترید وہ کر جو میں چاہتا ہوں اب میرے اور اللہ کے درمیان براہ راست تو کوئی واسطہ نہیں تو مجھے کیسے پتہ چلے کہ اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے اللہ کیا چاہتا ہے تو اللہ نے میرے اور اپنے درمیان آپ کے اور اپنے درمیان اللہ نے ایک واسطہ اور وسیلہ بنایا وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زندگی کو محفوظ کر دیا قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا ان کی اداؤں کو ان کی چال کو ان کی رفتار کو ان کی گفتار کو ان کی پیدائش کو ان کی وفات کو ان کے حسب کو نسب کو قرآن نے بھی ایسے جمع کیا ہے کہ کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اگر چہرے کے حسن و جمال کا اندازہ کرنا ہو تو والضحا میں غور کرو تو میرا رب کہہ رہا ہے تیرے روشن چہرے کی قسم اگر آپ کی زلفوں کا تصور کرنا ہو تو واللیل اذا سجا میں غور کرو کہ میرا رب کہہ رہا ہے تیری سیاہ زلفوں کی قسم اگر آپ کے سینے کے درد کا اندازہ کرنا ہے تو لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین میں اللہ اپنے نبی کے اندر کا درد بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی آنکھوں کو معلوم کرنا ہے تو میرا رب کہہ رہا ہے ما زاغ البصر وما طغا میرے محبوب کی آنکھ نے مجھے دیکھا وہ آنکھ غلط نہیں دیکھ کر آئی صحیح دیکھ کر آئی ہے آپ کے ہاتھوں کو ذکر چھیڑا تو قرآن نے کہا لا تجعل یدک ہاتھ آ گئے گردن کا ذکر آیا تو مغلولتن علی عنقک تیری گردن اوپر سے آ رہا ہوں بال آ گئے چہرہ آ گیا آنکھیں بھی آ گئیں زبان لا تحرک بھی لسانک تیری زبان گردن نیچے آ گئی آگے سینہ آ گیا کہا الم نشرح لک صدرک تیرا سینہ میں نے نہیں کھولا پیچھے پشت آ گئی تو الذی انقذ ظہرک تیری کمر دل آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا علی قلبک نزل بہ الروح الامین علی قلبک دل آ گیا دل آ گیا سارے وجود کو ذکر کیا سارے وجود کو ذکر کیا آپ کے مجموعی اخلاق کا ذکر آیا تو اللہ نے کہا انک لعلی خلق عظیم آپ کی نبوت کا ذکر آیا
تو اللہ تعالیٰ نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رحمۃ للعالمین کا ذکر آیا تو یوں بیان کیا، عالمی نبوت ہونے کا ذکر آیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا لیکون للعالمین نذیرا، آخری نبی ہونے کا ذکر آیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شئن علیما، آپ کے آنے کا ذکر آیا تو اللہ نے کہا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین، آپ کے قرآن کا ذکر آیا تو اللہ نے کسی کتاب کی قسم نہیں اٹھائی، اللہ نے قرآن کی قسم اٹھائی اور کہا یاسین والقرآن الحکیم، قاف والقرآن المجید، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین، آپ کی چادر کا ذکر آیا تو قرآن نے کہا یا ایہا المزمل، آپ کے کمبل کا ذکر آیا تو قرآن نے کہا یا ایہا المدثر، آپ کی رات کا ذکر آیا تو قرآن نے کہا ومن اللیل فسجد به نافلة لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، آپ کے دن کا ذکر آیا تو قرآن نے کہا ان لک فی النهار سبحا طویلا سبحا طویلا، آپ کی نرمی کا ذکر آیا تو قرآن نے کہا فبما رحمت من اللہ لنت لهم، یہ قرآن سے صرف اپنے نبی کا حلیہ نکال کے آپ کو بتا رہا ہوں، پھر سارے وجود کو اللہ نے جمع کیا اور اس کی قسم اٹھائی اور کہا لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، مجھے تیری جان کی قسم، مجھے تیری زندگی کی قسم، کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی، اپنے نبی کی قسم اٹھائی۔ سورہ یاسین کو زمین آسمان کے بننے سے 1000 سال پہلے پڑھا، زمین آسمان کو بنے ہوئے تقریباً سائنسدان کہتے ہیں 25 ارب سال ہوئے ہیں، بگ بینگ 25 ارب سال ہوئے ہیں۔ پہلے ایک حدیث سنو، ابو ہریرہ پوچھنے لگے یا رسول اللہ آپ نبی کب بنے تھے، تو اس کا جواب تھا 40 سال کی عمر میں، یہ جواب آسان جواب، کتابی جواب تھا کتابی کہ 40 سال 6 مہینے 10 دن، 40 سال 6 ماہ 10 دن، 21 رمضان المبارک، جبریل ظاہر ہوئے اقرا بسم ربک الذی خلق، تو چلو آپ یہ کہہ دیتے 40 سال 6 مہینے 10 دن، لیکن آپ نے فرمایا ابو ہریرہ کنت نبیا وان آدم بین الروح والجسد، ابھی آدم کی کہانی شروع بھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا، ٹھیک ہو گیا، ابھی آدم کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا۔ کب بنے یہ اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے، یہ اس حدیث سے اتنا پتہ چلتا ہے کہ ابھی کائنات کا بھی وجود نہیں تھا اور وجود محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی برکتیں شروع ہو چکی تھیں۔ کیسے؟ قرآن سنو، کائنات کے بننے سے 1000 سال پہلے اللہ کہہ رہا ہے یاسین یاسین، ایک اور حدیث ساتھ جوڑ دو، آپ نے کہا میرے 10 نام ہیں، میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں، میں محمد، میں ما احمد، میں ماحی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں خاتم، میں ابو القاسم، میں طٰہٰ، میں یاسین، 10 ناموں میں سے ایک نام ہے کیا بھائی یاسین۔ اب سورہ یاسین، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، نہ زمین ہے نہ آسمان ہے اور اللہ کہہ رہا ہے مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی تو میرا رسول ہے، تو آگے کون ہے جس کو اللہ کہہ رہا ہے تو میرا رسول ہے؟ کوئی آگے ہے؟ اگر کوئی آگے نہ ہوتا اور آنے والے کی خبر ہوتی تو پھر اللہ کہتے انہو لمن المرسلین، وہ آنے والا میرا رسول ہے، آنے والا آ چکا ہے، ظاہر اب ہو رہا ہے، آنے والا کب آیا ہے؟ خالق مخلوق کا فرق تو ہے نا، خالق کی تو ابتدا نہیں اور مخلوق کی ابتدا ہے، سب سے پہلے جس مخلوق سے ابتدا کی گئی ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میرا رسول ہے، انک لمن المرسلین، تو میرا رسول ہے، آپ کے شہر کا ذکر کیا وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، کسی کے شہر کی قسم نہیں کھائی، آپ کے شہر کی قسم کھائی، کسی نبی کے ساتھیوں کو رضا کا پروانہ نہیں دیا، آپ کے ساتھیوں کو رضا کا پروانہ دیا، آپ کے صحابہ کا ذکر قرآن کرتا ہے
محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. صحابہ کی قرآن تعریف کرتا ہے, سب کے جنتی ہونے کا اعلان کرتا ہے. وَقُلًا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اے میرے محبوب تیرا ہر صحابی جنتی ہو گیا, جس نے تیرا دیدار کر لیا بس یہی کافی اس کی بخشش کے لیے. ایمان, ایمان کے ساتھ تیرا دیدار کیا, ایمان پر چلا گیا, بس اس کی بخشش کے لیے کافی ہو گیا. ساری دنیا کے ابدال, قطب, عبد القادر جیلانی, جنید بغدادی, ایک صحابی کے قدم کی خاک کے برابر نہیں, جس نے محبوب, جس نے جمال مصطفیٰ کا نظارہ کیا ہو کون پہنچ سکتا. ساری دنیا کے نعت خواں کٹھے ہو جائیں, جتنا لکھا ہے ہر زبان میں اور آئندہ جتنا لکھا جائے گا ہر زبان میں ایک پلڑ میں رکھو, اور حسان بن ثابت کے دو شعر ایک پلڑ میں رکھو تو دو شعر کا وزن ساری نعتوں پر بھاری ہے. کس وجہ سے؟ وہ دیکھ کے کہہ رہے ہیں, بعد والوں کے سامنے نہیں ہے. کون سا ہے؟ وہ احسن من کلم تر قط عین, وہ اجمل من کلم تل دن نساء, خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. یہ کمال کر دیا ہے. میرے نبی نے کبھی کسی کے لیے ممبر نہیں بچھوایا, اپنے لیے بچھوایا, اب خود ممبر پر تشریف فرما ہونے کے لیے ممبر. اس کے بعد صرف ایک ہستی ہے جس کے لیے ممبر بچھایا جاتا تھا, وہ حسان بن ثابت. نہ ابو بکر, نہ عمر, نہ عثمان, نہ علی, نہ طلحہ, نہ زبیر, حسان کے لیے ممبر بچھایا جاتا, اور آپ فرماتے ہیں حسان چڑھ ممبر پر اور کر اللہ کے نبی کی تعریف. دو ہستیوں کو منہ بولی تعریف سجتی ہے, باقی تو لوگ بیوقوف نظر آتے ہیں جب اپنی تعریف خود کر رہے تھے, الحمدللہ بس ہمارا تو یہ ہے اور یہ, یعنی بالکل الو نظر آ رہے ہوتے ہیں جب وہ اپنی تعریف آپ کر رہے ہوتے ہیں. میں ایک آدمی کہنے لگا میرے میں کوئی ایپ دکھاؤ, میں کہا سبحان اللہ تینو رب نہ بنا لوی, میرے میں کوئی ایپ دکھاؤ. استغفر اللہ. حسان بن صاحب, ایک اللہ کو تعریف سجتی ہے اپنے منہ سے, ایک اللہ کے نبی کو تعریف سجتی ہے اپنے منہ سے, باقی کس کی کیا تعریف. کمی بھی ہے, اچھائی بھی ہے, خوبیاں بھی ہیں, کمیاں بھی ہیں, کمیوں سے پاک ہستی کو سجتا ہے کہ کہے میں ایسا, میں ایسا, میں ایسا. ایک مثال دیتا ہوں, صحابہ آپس میں باتیں کر رہے تھے, دیکھو یار اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنا دیا, موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنا دیا, داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا نرم کر دیا, سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا تابع کر دی, عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ بنا دیا. تو آپ گھر سے تشریف لا رہے تھے اور یہ سنتے آ رہے تھے, جب آپ آئے تو صحابہ چپ ہو گئے, آپ بیٹھے. سمعت مقالتکم وعجبکم, میں تمہاری بات بھی سن رہا تھا, تمہاری حیرت بھی دیکھ رہا تھا, جو تم نے کہا ہے ایسے ہی ہے, ابراہیم اللہ کے خلیل ہیں اور موسیٰ اللہ کے کلیم ہیں, اور داؤد کے لیے لوہا نرم ہے, سلیمان کے لیے ہوا تابع ہے, اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ ہیں. و اما صاحبکم ھذا, اب اپنے ساتھی کی بھی سنو, اب میری بھی سنو. اما انا فحبیب اللہ, میں ہوں اللہ کا حبیب. ولا فخرا, حبیب کسے کہیں؟ جس کی محبت کی انتہا نہ ہو اس کو حبیب کہتے ہیں. خلیل کسے کہیں؟ خلیل, جس کی محبت مضبوط ہو اسے کہتے ہیں خلیل. خلیل کسے کہتے ہیں؟ جو ملاقات بھی چاہتا ہو اور کچھ ہدیہ بھی چاہتا ہو. حبیب کسے کہتے ہیں؟ جو صرف دیدار چاہتا ہو اور کچھ نہ چاہتا, بس دیکھنا چاہتا اور کچھ نہیں چاہیے. خلیل خلت سے ہے, حبیب حبہ سے ہے. حبہ کہتے ہیں دانے کو, اور دانے کی صفت کیا ہے؟ کاشت کرتے جاؤ بڑھتا جائے گا. کوئی حد ہے دانے کے بڑھنے کی؟ کوئی حد ہے؟ کاشت کرتے جاؤ اس قیامت تک وہ بڑھتا جائے گا, بڑھتا جائے گا, بڑھتا جائے گا. حبیب اس ہستی کو کہتے ہیں جس کی محبت کی کوئی حد نہ ہو, کوئی کنارہ نہ ہو. تو آپ نے کہا میں تمہارا نبی, میں اللہ کا حبیب ہوں. ولا فخرا, فخر سے نہیں کہہ رہا, حقیقت بتا رہا ہوں.
لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، پھر قیامت کا دن دیکھنا اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. کل الناس تحت لوائی، دیکھو گے ساری مخلوق میرے جھنڈے کے نیچے ہوگی. ان آدم و جمیع ولد آدم و جمیع الانبیاء من ولد آدم تحت لوائی. اور تم صرف یہ نہیں دیکھو گے کہ لوگ میرے جھنڈے کے نیچے ہیں، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی بھی میرے ہی جھنڈے کے نیچے ہوں. انا قاعدہم اذا وفدوا، سب سے آگے میں چلوں گا اور میرے پیچھے پیچھے کائنات چلے گی. ہاں سب لوگوں کا ڈرائیور ہوتا ہے نا جو آگے آگے سب لوگ پیچھے بیٹھتے. آپ نے کہا ہاں بلال سرخ اونٹنی پر میرے آگے آگے ہوگا، میرا مؤذن میرے آگے آگے ہوگا، اور میدان معاشر میں جب میں اتروں گا تو بلال اونٹنی پہ کھڑے ہو کے اذان دے گا، اور جب وہ کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ تو سارا مجمع کہے گا سچ ہے سچ ہے. جب وہ کہے گا اشہد ان محمد رسول اللہ تو سارا مجمع کہے گا سچ ہے سچ ہے. کہ تم دیکھو گے کہ میرے لیے ممبر بچھایا جائے گا، کہ سب نبیوں کے لیے ممبر بچھائے جائیں گے، سارے نبی ممبروں پر بیٹھ جائیں گے، میں اپنے ممبر پہ نہیں بیٹھوں گا، میں اس کے ساتھ آ کے کھڑا ہو جاؤں گا اس ڈر سے کہ کہیں ممبر مجھے لے کے جنت میں نہ اڑ جائے اور میری امت اکیلی رہ جائے میرے بغیر. لہذا میں ممبر کے قریب ایسے کھڑا رہوں گا، بیٹھوں گا نہیں، اپنی امت کو چھوڑ کے نہیں جانے والا. پھر دیکھو گے کہ 1000 جنت کے خادم میرے چاروں طرف کھڑے ہوں گے. پھر دیکھو گے اللہ جنت کی چابی مجھے پکڑائے گا، جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. پھر دیکھو گے میرے بغیر جنت کا دروازہ کھل نہ سکے گا. پھر دیکھو گے میرے جائے بغیر کوئی نبی جنت میں جا نہ سکے گا، میری امت کے جانے سے پہلے کوئی امت جنت میں جا نہ سکے گی. ہاں شان رسالت دیکھنی ہو تو آخرت میں کا انتظار کرو. کیا اللہ کی، دیکھو نا ہر آدمی کی جو پسند ہوتی ہے تو اس کے لیول کی ہوتی ہے نا. ایک بچہ کسی چیز کو پسند کرتا ہے تو اس کا لیول ہوتا ہے، ایک بڑا پسند کرتا ہے تو اس کا لیول ہوتا ہے، ایک بہت پڑھا ہوا آدمی دانشور آدمی جب کسی چیز کو پسند کرتا ہے تو وہ اس کا لیول ہوتا ہے. جب اللہ کسی کو حبیب بنائے گا تو اللہ کا لیول ہوگا نا، تو اس کو کیسے تولا جائے، کیسے ناپا جائے؟ بس اللہ ہی جانتا ہے، اللہ اپنے اللہ کے حبیب کو بس اللہ ہی جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا ہے. دو ہستیاں ہیں جن کی تعریف کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا، ایک اللہ اور ایک اللہ کا رسول، ان کی تعریف کا حق نہیں ادا ہو سکتا. وأحسن منك لم تر قط عيني، تو حسان کے لیے ممبر بچھایا جاتا تھا اور آپ اللہ کے نبی کی تعریف فرمایا کرتے تھے. تیرے جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا. دو لفظ ہیں، ایک حسن ایک جمال، اردو میں دونوں کٹھے حسن و جمال، حسن و جمال. عربی میں دونوں کا مطلب جدا جدا ہے. حسن کا مطلب ہے شکل و شباہت کی خوبصورتی، اور جمال کا مطلب ہے خاندانی خوبصورت، خاندان کا عالی ہونا. تو تم فرق دیکھنا، حسان کیسے فرق کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں وأحسن منك لم تر قط عيني، تیرے جیسا حسین میری آنکھوں نے نہیں دیکھا. کہ حسن کا تعلق آنکھ سے ہے نا. وہ آگے کہہ رہے ہیں وأجمل منك لم تلد النساء، تیرے جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا. تو خاندان آ گیا نا، ماں پیدا کرنے والی ہے، تو خاندان آیا، خاندانی شرافت اور حسن و خاندانی حسن آیا تو پیدائش کا لفظ لائے، ماں کا لفظ لائے، عورت کا لفظ لائے. جب حسن کا آیا منظر تو آنکھ کا لفظ لائے کہ میری آنکھ نے تیرے جیسے حسن والا دیکھا ہی نہیں. ایک بڑھیا ہے، جب آپ سفر میں تھے تو رابغ کے مقام پر، رابغ کے مقام پر آپ نے تھوڑی دیر ایک خیمے میں قیام کیا، تو ایک اماں نے وہاں خیمہ لگایا ہوا تھا، بوڑھی عورت تھی، تو وہاں آپ نے اس سے پوچھا کوئی کھانے پینے کو ہے؟ کہا کچھ نہیں.
کہا یہ جو بکری ہے اس میں کچھ ہے؟ کہا نہیں, یہ تو مریل ہے, بیمار ہے, بیاہی بھی نہیں گئی, بچہ دے تو پھر دودھ آتا ہے. تو وہ آپ نے فرمایا میں اس کو دیکھ لوں. تو حیران ہو کے دیکھنے لگے, بیٹا وہ کبھی ایسی بکری نے بھی دودھ دیا ہے؟ ان کا میں دیکھ لوں. کہ چلو تو دیکھ لے. تو حیران ہو کے آپ کو دیکھ, چونکہ ایک عجب بات ہے, تو غور سے دیکھتی رہی. تو آپ نے تھنوں کو جو ہارڈ لگایا تو تھن بھر گیا دودھ کے ساتھ, اور ایک بکری جتنا ہی تھن بھرا ہوا ایک گلاس سے زیادہ دودھ نہیں نکلتا. آپ نے پورا وہ اس کا وہ گڑوا بھر دیا, پورا مگ بھر دیا, اور ابو بکر کو پلایا, ساتھ جو تھے غلام عامر بن فہیرہ ان کو پلایا, ساتھ جو راہبر تھے عبداللہ بن اریقت ان کو پلایا, آخر میں خود پیا. پھر دوبارہ ہاتھ لگا پھر بھر گیا, پھر نکال کے بھر کے اور اماں کو دیا اور آگے چل دیا. جب وہ بدو آیا خامد اس کا تو کہنے لگے یہ دودھ کہاں سے آیا؟ کہنے لگے اس بکری سے. کہا پاگل ہو گئی, یہ بکری سے دودھ کہاں سے آیا, پاگل ہو گئی ہے؟ کہا نہیں پاگل نہیں, وہ ایک نوجوان آیا تھا, اس کے ہاتھوں میں کوئی جادو تھا, اس نے ہاتھ لگایا تو دودھ سے بھر گیا. تو چونکہ وہ غور سے دیکھتی رہی تھی نا, تو وہ کہنے لگا ان عتیلی, بتاؤ وہ کیسا تھا. تو وہ اماں بتا رہی وہ کیسے تھے, آپ کیسے تھے. رأیت رجلا ظاہر الوضاء, میں نے ایک نوجوان دیکھا, بڑا صاف ستھرا, ابلج الوجہ, چمکتا چہرہ, حسن الخلق, بڑا خوبصورت جسم, لم تعبه خجلا, پیٹ نہیں نکلا ہوا تھا کہ بھدا نظر آئے. بعض آدمی خود ادھر ہوتے ہیں پیٹ ادھر ہوتا ہے, آپ سجے پاسے پیٹ کھبے پاسے. لم تعبه خجلا, کیا تھے ایسے موٹے نہیں کہ بدصورت ہوں, لم تجری بھی سقلا یا سعلا, ایسے پتلے نہیں تھے کہ بے روب ہوں, وسیم قسیم. وسیم کسے کہیں؟ جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرتا ہو. ایسا حسن تھا کہ دیکھنے سے جی ہی نہیں بھرتا تھا. قسیم کسے کہیں؟ جو ہر طرف سے خوبصورت ہو, آنکھیں, ناک, پلک, ہونٹ, داڑھی, تھوڑی, چہرہ, جسم کا سراپا, ہر ہر شے الگ الگ خوبصورت ہو, اس کو کہتے ہیں قسیم. تو دنیا میں یہ صرف ایک ہستی آئی ہے, وہ ہے محمد رسول اللہ. فی عینیہ دعج, آنکھوں میں عجب سحر تھا, آنکھوں میں عجب کشش تھی. فی لحیتہ کثافہ, دہڑی بڑی خوبصورت گھنی تھی. فی عنقہ سطع, گردن بڑی سراہی دار اور لمبی تھی. فی صوتہ سحل, آواز میں جادو تھا, کھینچتی تھی. وہ قریش کہتے تھے اس کی نہ سننا, اس کی نہ سننا. جیسے اب بھی کہو تبلیغ والوں کے قریب نہ جانا, قریب نہ جانا, ان کی نہ سننا, نہیں تو پھنس جاؤ گے, پھنس جاؤ گے. ابھی تک کتنے بیچارے بھائیوں کو دھوکہ لگا ہوا. فی صوتہ سحر, آواز میں ایک جادو تھا, ایک کشش تھی, قروب تھا. اکحل, آنکھوں میں سرما, سرما لگایا نہیں تھا, اب کی آنکھ میں ہر وقت سرما لگا نظر آتا تھا. اکحل, احور, اقرن, ازج. ام معبد اس اما کا نام ہے, 1400 سال گزر گئے, اس نے ہر صدی کے علماء کو تھکا دیا اس کا ترجمہ کرنے کی. وہ لفظ لائی ہے کہ جیسے عربی کا عرق نکال دیا. ام معبد, ازج, اقرن, احول, اکحل, آنکھیں ایسی سرمگی. فی اشفارہ وطف, پلکیں بڑی دراز اور لمبی, حسین. یہ آنکھوں کے بال مصنوعی عورتیں لگاتی ہیں اور لمبے کرنے کے لیے, تو میرے نبی کے ویسے ہی اللہ نے لمبے بنائے تھے. انصمتا علاه الوقار, جب خاموش ہوتے تھے ایک وقار چھا جاتا تھا. ان تکلم علاه البہا, جب بولتے تھے تو نور چھا جاتا تھا. ازج اقرن, بھمیں بڑی گول کول اور گھنی گھنی, یعنی
بال زیادہ اور گول خوبصورت ڈھلائی کی ہوئی گولائی کی ہوئی, من غیر قرن, یہ جگہ خالی, یہاں یہاں بال, یہاں بال ہوں تو خوبصورتی میں فرق پڑتا ہے, تو یہاں سے وہ بال نکالے جاتے ہیں مصنوعی طور پر. تو میرے نبی کے یہاں بال ویسے نہیں تھے, یہاں ایک رگ تھی, یدر الغضب, جب آپ کو غصہ آتا تھا تو رگ ایسے ایسے پھڑکتی تھی, یہ آپ کے غصے کی نشانی ہوتی تھی. سہل الخدین, خوبصورت گالیں, پچکی ہوئی نہ ابری ہوئی, براق فنایا, مسکراتے تھے تو لگتا تھا نور نکل رہا ہو, لگتا نہیں تھا, یہ ہوتا تھا. کبھی آپ مسجد میں بیٹھے بیٹھے ہنستے تھے تو آپ کی دیواروں سے, آپ کے دانتوں سے نور نکل کے دیوار پہ پڑتا نظر آتا تھا, ایسے ایسے بجلیاں کونتی, ایسے ایسا نورانی چہرہ تھا. ذلیع الفم, ہونٹ بڑے خوبصورت, سر اور داڑھی میں 1400, یہ تو اب میں مزید اضافے کر رہا ہوں, ام و محبت کی بات کے ساتھ ساتھ اپنے طرف سے اضافے کر رہا ہوں, سر اور داڑھی میں 1400 سفید بال, اور ایک روایت میں آتا ہے 20 سفید بال. سبت القصب, سیدھا قد, نہ پیٹ نکلا ہوا, نہ پنڈلیاں ٹیڑھی, نہ بازو ٹیڑھے, سیدھا قد. ہو تدل قلب بادن متماسک, مضبوط جسم, مضبوط جسم. طویل الزندین, بازو لمبے تھے. رحب الراحہ, ہتھیلی کشادہ تھی, جو سخاوت کی نشانی عام طور پر کشادہ ہتھیلی راحت, سخاوت اور شجاعت کی نشانی ہوتی. مسیح القدمین, پاؤں بڑے نرم. ینبوئنہم الماء, پانی ایسے اوپر سے پھسل جاتا جیسے پاؤں پہ تیل لگا ہوا. خمسان الاخمسین, پاؤں کی یہ جگہ گہری تھی, چلنے میں آسانی ہوتی, یہ جگہ تلوے جس کو کہتے ہیں, گہرے تلوے تھے. ہاں, جسم پہ بال نہیں تھے. انور المتجرد, کرتے سے جو جسم باہر ہوتا تھا وہ نور ہی چھو نور ہوتا تھا, جگمگ کرتا تھا. ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑا سی رہی تھی, سوئی گر گئی, کمرے میں روشنی نہیں ہے تو سوئی نظر نہیں آ رہی, چھوٹی سی سوئی ہے, تو اب ڈھونڈ رہی ہیں ایسے ایسے کر رہی ہیں. اتنے میں میرے نبی کمرے میں داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی روشن ہو گئی. وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, آپ جیسے حسن والا میری آنکھ نے نہیں دیکھا. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, آپ جیسے عالی نسب والا کسی ماں نے نہیں جنا. میرے نبی نے فرمایا, اللہ نے آدم کی نسل کو جمع کیا, اس میں سے عرب کو الگ کیا, پھر عرب کو جمع کیا, اس میں سے مضر کو الگ کیا, پھر مضر ایک آپ کا دادوں میں سے ایک دادا ہے, پھر اس کی نسل کو الگ کیا, اس میں سے قریش کو چھانٹی کی, پھر قریش کو الگ کیا, اس میں سے ہاشم کو چھانٹی کی, پھر ہاشم کی نسل میں سے اللہ نے میرا انتخاب کیا. انا خیرکم ابن و نفسا, میرے جیسا عالی خاندان کائنات میں کوئی نہیں ہے. کسی نبی کا نسب آدم علیہ السلام تک نہیں جاتا, میرے نبی کا نسب آدم علیہ السلام تک جاتا ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالی بن ادریس بن یرد بن ملح الایل بن قینان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. واجمل منک لم تلد النساء, آپ جیسے جمال والا, آپ جیسا عالی نسب
کسی عورت نے جنا ہی نہیں ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنوں, اللہ کو ڈھونڈنے پانے کا راستہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ والی زندگی اپنا لو, برمنگم میں رہو, مکہ میں رہو برابر, مدینہ میں رہو, لندن میں رہو, اللہ اس کے رسول کی غلامی میں ہو تو کام پار ہے. جگہ بدلنے سے نہیں, عمل کے بدلنے سے مقام بند. عبداللہ بن ابی مدینے میں رہتا تھا, ابو جہل مکے میں رہتا تھا, ابو لہب مکے میں رہتا تھا. تو اللہ نے اپنی چاہت کے میں کیا چاہتا ہوں, میں کیا چاہتا ہوں, وہ اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کی جھلک دکھا کر بتایا کہ میں یہ چاہتا ہوں. آپ کی زندگی کو محفوظ کر دیا, قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا, تاکہ 1433 ہجری میں جب کہ میرے نبی کو دنیا سے گئے ہوئے 1422 سال گزر چکے ہیں, اگر کوئی برمنگم کی عورت اور مرد پوچھنا چاہے کہ میرے نبی کی زندگی کیا تھی, تو اس فانوس میں تو روشنی تھوڑی ہے, میں کس چیز سے تشبیہ دوں. ہمارے ہاں تشبیہات کے لیے چاند ہے یا تارے ہیں یا سورج ہے, سورج سے تشبیہ دوں تو اس میں آگ بھری ہوئی ہے, میرا نبی آگ والا نہیں ہے. چاند سے تشبیہ دوں تو اس میں داغ ہے, میرا نبی بے داغ ہے بے آگ ہے, میں کیسے تشبیہ دوں, کس سے دوں. وہ تشبیہات سے بالا تر ہستی ہے. ہاں زندگی موجود ہے کھلی کتاب کی طرح, معلومات کا خزانہ جتنا مدینہ میں ہے اتنا برمنگم میں ہے, جنا مکہ میں ہے اتنا لندن میں ہے. اس آپ کی زندگی کو چھپایا نہیں جا سکتا, چونکہ اللہ پاک نے محبوب بنایا تو اس کی ہر ادا کو سلامت کر دیا, اس کی ہر ادا کو قیامت تک کے لیے اس پر حفاظت کا پہرہ لگا دیا, کوئی دنیا کی طاقت اسے مٹا نہیں سکتی. آپ کی ادائیں تو ادائیں ہیں, میرے نبی کی تو بکریوں اونٹ گھوڑوں کے نام بھی لکھے پڑے. آپ نے دو خچروں پہ سواری کی, تاریخ نے ہمیں نام دے دیے, ایک کا نام دلدل ایک کا نام فضہ. دو گدھوں پہ سواری کی, جی دو گدھے پہ سواری کی بات ختم ہو گئی, نہیں نہیں میرے حبیب نے کی ہے, ان کے نام بھی لکھوائے جائیں. ایک کا نام تھا عفیر, ایک کا نام تھا یعفور. اور یعفور کی عجب کہانی آپ کو سنا تھا, جب خیبر کی جنگ ہوئی اور مال غنیمت آیا تو جانور بھی آیا, تو اس میں یہ گدھا بھی تھا, تو یہ آگے بڑھ گیا کہ یا رسول اللہ, اور مال آپ تقسیم کر رہے تھے, گھوڑے اونٹ تقسیم ہو رہے تھے, گدھے خچر, تو یہ آگے بڑھ گیا کہ یا رسول اللہ میں اپنی نسل میں آخری ہوں, آپ نبیوں میں آخری ہوں. میرے نسل پر نبیوں نے سواری کی, ان میں میں آخری ہوں, آپ نبیوں میں آخری ہیں, آپ مجھے اپنی سواری کے لیے قبول فرما لیں. تو آپ نے یعفور کو اپنے حصے میں لے لیا. بارہا ایسا ہوا, سیرت کی کتابوں میں ہے کہ آپ کو ضرورت پڑی کسی کو بلانے کی اور موقع پہ کوئی خادم موجود نہیں ہے, تو آپ یعفور سے کہتے ہیں یعفور ابو بکر کو بلا کے لاؤ, عمر کو بلا کے لاؤ, مثال دے رہا ہوں. تو یعفور دوڑ لگاتے اور جا کر ابو بکر کے دروازے پہ ٹکر مارتا ٹھو. جب وہ صحابی باہر نکلتے تو دیکھتے آگے یعفور کھڑا, اچھا اللہ کے نبی نے بلایا ہے, میرے قربان جاؤں. جس سے اللہ نے پیار کیا تم اس سے پیار نہ کرو. خالی ایک کانفرنس کر دو 12 دن کے لیے نبی بن جاتے ہیں, 12 دن کے بعد نہ تمہیں یاد ہے کون ہے محمد رسول اللہ, نہ کسی اور کو یاد ہے کون ہے محمد رسول اللہ. جیسے صرف 12 دن کے لیے ربیع الاول کے 12 دن کے لیے ہے ہمارا نبی, باقی کوئی نہیں ہے. جس 10 دن کے لیے ہے حسین کی شہادت, باقی کوئی نہیں ہے. شہادت حسین تو ایک پیغام ہے, صرف رونا پیٹنا تو نہیں ہے, وہ تو ایک پیغام ہے کہ یوں اللہ پر قربان ہوا جاتا ہے. ہائے ہائے, پھر یعفور کی محبت بتاؤں, جس دن ہمارے نبی کا انتقال ہو, یعفور جانور کو کیا پتا کون زندہ اور کون اللہ کے پاس چلے گئے, اس کو کیا پتا. جو ہی آپ کی روح پرواز ہوئی یعفور نے رونا شروع کر دیا اور چیخنا شروع کر دیا اور رسی توڑا لی اور مدینے کی گلیوں میں بھاگت رہا ہے اور شور مچا رہا, بھاگ رہا شور مچا رہا. آخر میں
آخر میں ایک کنویں میں چھلانگ لگائی اور ڈوب کے مر گیا. کہ میرے نبی گئے تو میں بھی گیا. آپ کی چار اونٹنیاں تھیں جن پر آپ نے سواری فرمائی، عزبا، شہبا، جدعا، قصوا. اس میں جو آپ کی اونٹنی شہبا تھی، ادھر آپ کا انتقال ہوا اور ادھر اس نے بیٹھے بیٹھے رونا شروع کر دیا اور چارہ بھی چھوڑ دیا، پانی بھی چھوڑ دیا اور وہیں بیٹھے بیٹھے مر گئے. جس کے عشق میں جانور مر جائیں، ہم تو اس کے امتی ہیں. کیا ہمیں نہیں سجتا؟ یہ حلیہ مولوی صاحب کا حلیہ نہیں ہے، یہ محمدی حلیہ ہے. میں نے نقل اتاری ہے. نقل مار کے پاس نہیں ہو جاتے، اپنے نبی کی نقل تو اتارا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے گلہ کیا، یا اللہ یہ جادوگر میرے مقابلے میں آئے تھے، تو انہیں ہدایت دے دی. وہ جادوگر جو آئے تھے فرعون کے بلانے پر، تو سارے کلمہ پڑ گئے اور فرعون نے ان کو شہید کیا تو جنت میں چلے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے ویسے پوچھا، یا اللہ یہ تو میرے مقابلے میں آئے تھے، ان کو ہدایت کیسے مل گئی؟ کہا موسیٰ تیرا روپ دھار کے آئے تھے، مجھے اچھے لگے، میں نے ہدایت تیری نقل. تو جو میرے نبی کی نقل اتارے گا، نقل پہ بھی بہت کچھ مل جائے گا. بھائیو بھائیو، ہماری ایک پہچان ہے، پاسپورٹ پہچان ہے کہ نہیں؟ تم برٹش پاسپورٹ پہ بڑا فخر کرتے، برٹش پہ رتا پاسپورٹ ہے. تو محمدی پاسپورٹ بھی جنت میں جانے تو پتہ چل جائے گا. اللہ کا پاسپورٹ لاؤ، پاسپورٹ پل صراط پہ پاسپورٹ مانگا جائے گا، لاؤ. چونکہ پل صراط کافروں کے لیے، غیر مسلم کے لیے نہیں ہے، صرف مسلمان پل صراط سے گزریں گے. تو جس سے اللہ نے پیار کیا ہو، تم بھی تو کرو. عاشق ہوں میں عشق کماں میں، دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار اولا میں، کر جانے باغ بہاراں ہو. منصور جائے چک سولی دیتے، جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیوں سر چائیں نہ باہو، توڑے کافر کہن ہزاراں ہو. عاشق سوئی حقیقی جڑا، قتل معشوق دے منے، سر نو جوڑے تے منہ نہ موڑے، پویں سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین دا باہو، سر دتے تے راز نہ بھنے. میٹھا میٹھا اسلام ہے، حلوہ ہی کھاونا سنت رہ گیا بس. ہاں بھائی، اپنے نبی کی نقل اتارو، اللہ کا واسطہ دیتا. قیمت، اللہ کی قسم، قیمت پڑ جائے گی، قیمت پڑ جائے گی. تو اپنا ظاہر بھی اپنے نبی والا بناؤ، اپنا باطن بھی اپنے نبی والا بناؤ. ہماری عورت کی پہچان ہو کہ یہ مسلمان عورت جا رہی، ہمارے مرد کی پہچان ہو یہ مسلمان جا رہا، یہ ایمان والا جا رہا. ہمارے نبی ہمیں زندگی، اس ساری زندگی کا نچوڑ بتاؤں، دو چیزیں ہیں، ایک عبادت، ایک اخلاق. ایک اپنی بندگی ٹھیک کر لو، برمنگم میں بے نمازی کوئی نہ ہو، کوئی مرد عورت بے نمازی نہ ہو، کسی حال میں نماز نہ چھوٹ. کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت تھی، الصلاۃ الصلاۃ، میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. اور دوسری وصیت تھی میری امت، نوکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ماتحتوں، غلاموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یعنی غریبوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. سارا دین دو جملوں میں بتایا ہے، ایک اپنی عبادت کو ٹھیک کرو، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اور ایک اپنے اخلاق ٹھیک کرو، ماں باپ کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، ماتحت کے ساتھ اپنے اخلاق بناؤ. سارا دین دو چیزوں میں آ جاتا ہے، بندگی اور اخلاق. سارے دین کا خلاصہ دو چیزیں ہیں، عبادت اور اخلاق. عبادت بنیاد ہے، اخلاق چھت ہے. بنیاد نہ ہو تو گھر نہیں کھڑا ہو سکتا، اور چھت نہ ہو تو اس کے نیچے بیٹھ نہیں سکتے. اس مسجد کی بنیادیں بھر دی جائیں تو اس کو مسجد نہیں کہہ سکتے، لیکن بنیادوں کے بغیر کھڑا کیا جائے تو یہ چھت گر جائے گی. تو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ بنیاد ہیں، نماز نہ چھوٹ.
جیسی کیسی ہو، ٹکر بھی ہو، پڑھو صحیح، چھوڑو نہیں. کہ تمہاری تو روزی حرام ہے، تیری نماز کا کیا فائدہ، ان احمقانہ باتوں میں نہ پڑھنا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ایک رائی کے برابر اچھائی کی جزا ہے، برائی کی سزا ہے. میرا کالج فیلو تھا، گورنمنٹ کالج لاہور میں ہم اکٹھے پڑھتے تھے، تو اس کی زندگی بہت غلط تھی، بہت. پھر اللہ تعالیٰ نے ملاقات کرائی، پھر وہ بدلے بدلے بدلا، بہت بدلا. لیکن وہ کبھی کبھی شراب پی لیتا تھا، وہ اس کی عادت نہیں چھوٹی. لیکن وہ چلا لگا تو نماز اس کی پکی ہو گئی. تو ایک دفعہ وہ گھر کے دروازے پر ہی پڑا ہوا تھا، تو پولیس اٹھا کے لے گئی. آنکھ کھلی تو حوالات میں تھا اور صبح کا وقت ہو رہا تھا. ان سے کہنے لگا مصلی لوٹا رہا ہوں، میں نے نماز پڑھنی. تو کہنے لگے واہ جی واہ، شراباں پی کے نمازاں پڑھ دیو. کہنے لگا جو گناہ کیتا تھے نیکی نہ کرا. پھر اللہ تعالیٰ نے وہ بھی چھڑا دی، اللہ اس کی بخشش فرمائے، فوت ہو گیا. تو ویسے اس کا قصہ یاد آیا، جب میں گناہ کیتا تھا نیکی نہ کروں. اتبع سیئۃ الحسنہ، میرے نبی نے خود فرمایا جب گناہ ہو جائے فوراً نیکی کرو، فوراً نیکی کرو، تاکہ اس کا کوئی ادلا بدلا ہو جائے. ایک آدمی غلط کمائی کر رہا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے، تو غلط کمائی کی اس کو سزا ہے، وہ الگ کھاتا ہے، نماز پڑھنے کا اس کو ضرور صلہ ملنے والا ہے. اتنا صلہ تو ضرور ملے گا کہ اس کو نماز نہ پڑھنے کا جرم اس پر نہیں لگے گا. نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے جو سزا ہے وہ نہیں ہوگی. تو میرے بھائیو، ایک اپنی عبادت ٹھیک کرو، نماز، روزہ، حج، زکات، ایک اپنے اخلاق ٹھیک کرو. اگر تم مسلمانوں والے اخلاق اپنا کے اس ملک میں رہو تو اسلام کی ہوائیں چل جائیں، لوگوں کے لیے خیر بنو. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں سب سے بہترین میں ہوں، برمنگم میں مجھ سے اچھا کوئی نہ ہو. تو آپ نے کیا کہا؟ تہجد پڑھ، روزے رکھ، نفل پڑھ، صدقے کر، خیرات کر، حج کر، عمرے کر. آپ نے فرمایا لوگوں کی خدمت کر، تو سب سے بہترین انسان ہو. اچھے اخلاق. ایک نے کہا یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں میرا ایمان کامل ہو جائے، مکمل ہو جائے. تو آپ نے فرمایا تو اپنے اخلاق اچھے کر، تیرا ایمان مکمل ہو جائے گا. تو بھائیو، نماز روزے والے تو بہت سے مل جاتے ہیں، داڑھی پگڑی والے بھی بہت سے مل جاتے ہیں، اخلاق والے کوئی نہیں ملتے. معاف کرنے والوں سے دنیا خالی ہوگی، درگزر کرنے والوں سے دنیا خالی ہوگی. بیوی کو غصہ چڑھ جائے تو خاوند پہ چڑھائی ہے، خاوند کو غصہ چڑھ جائے تو بیوی پہ چڑھائی ہے، اولاد کو غصہ چڑھ جائے تو ماں باپ کی گستاخی ہے، ماں باپ کو غصہ چڑھ جائے تو اولاد کی ٹھکائی ہے، پٹائی ہے. یہ نہیں دیکھتے کہ یہ تربیت کا تقاضا ہے یا نہیں ہے. بھائی بھائی سے تمہارا کیا رونا رون. میرے سامنے ہمارے علاقے میں یہ دو بھائی دیواریں ساتھ ہیں، ایک مر گیا، دوسرے کا مجھے پتہ چلا اس کے جنازے میں نہیں جا رہا. میں نے اس کو، اس کے بیٹے کو بلایا، میں نے کہا مرنے کے بعد تو سارے جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، چلے جاؤ. کہ نہیں جی، ساڑی بنی نہیں، ساری زندگی ہن کی بنا من. اور میں نے کہا اب تو وہ ختم ہو گیا ہے، جن باتوں پر تم لڑتے تھے وہ باتیں ختم ہو گئیں، اپنی ماں کا دودھ ہی یاد کر لو. یقین میرا صرف پڑوسی تھا، میں نے اس کے پاؤں پکڑے، ہاتھ جوڑے، نہیں گیا جنازہ. ایسوں سے جہان بھرا پڑا ہے. ہمارے اخلاق کیا ہیں؟ جو سلام کرے اسے سلام کرو، جو نہ کرے نہ کرو، یہ ہمارے اخلاق ہیں. جو مسکرائے اس کے سامنے مسکراؤ، جو آنکھیں دکھائے اس کو وٹا دکھاؤ، یہ ہمارے اخلاق ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا ساری زندگی کے تہجد گزار اور سارے دن کے روزے دار سے آگے نکل جائے گا اچھے اخلاق والا. چونکہ یہ مارکیٹ میں سودا ہے نہیں،
اور سارے اخلاق کا نچوڑ ایک چیز بتاتا ہوں، یہ زبان قابو میں رکھو، سارے اخلاق قابو میں آ جائیں گے۔ مظفر آباد کشمیر میں ہماری جماعت تھی، تو وکلاء کا وفد آیا ملنے، میں نے آدھا پونا گھنٹہ بات کی، تو پھر ایک وکیل صاحب کہنے لگے، جی ایک نصیحت کر دیں، آپ کی بہت ساری نصیحتیں سنی ہیں، ایک نصیحت کر دیں۔ تو میں نے، اب مجھے دیکھو، میں نے کہا یہ زبان قابو میں، کہا نہ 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 کوئی اور بتائیں، کوئی اور بتائیں، کوئی اور بتائیں۔ اگر آپ اپنی زبان پہ قابو پا لو، غصے کے وقت بھی، خوشی کے وقت بھی، اس میں سے تول لفظ نکالو، تو آپ سے بڑا مقام والا کوئی نہیں ہوگا۔ تہجد نماز روزوں سے کوئی آپ کو نہیں پکڑ سکتا، حج عمروں سے آپ نہیں پکڑے جاؤ گے۔ سعید انور اور یوسف، محمد یوسف جب مسلمان ہوا تو یہ دونوں میرے پاس آئے، تو کہنے لگے سارا زور لگ گیا کرکٹ پر، تو کوئی جنت کا شارٹ کٹ بتاؤ، زور ادھر لگ گیا۔ تو میں نے کہا اپنے اخلاق ٹھیک کر لو۔ اس پر تھوڑی سی بات کی، کہا نہیں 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 یہ تو بہت مشکل کام ہے، تو بہت مشکل کام۔ میں نے شارٹ کٹ تو پھر یہی ہے، جس آپ کو جس روڈ پہ رش ہوتا ہے تو آپ گاڑی موڑ لیتے کو نہیں موڑ لیتے، اب وہ پہلے کو کمپیوٹر بھی بتا دیتا ہے ادھر نہ جاؤ، ادھر ٹریفک بلاک ہے۔ تو آپ خالی روڈ جب ہوتی ہے تو آپ گاڑی بھگاتے ہو، راستہ کھلا ہے بھگاؤ جتنی بھگا سکتے ہو۔ تو میں یہ مثال دیا کرتا ہوں کہ نماز کے روڈ پر بھی بہت لائن ہے، بڑی لمبی لائن لگی ہوئی ہے، روزے کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے، حج کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے، عمرے کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے، علم کا روڈ بھی بھرا ہوا ہے، لکھنے پڑھنے کے روڈ بھی بھرے پڑے ہیں، اور درس قرآن درس حدیث کے روڈ بھی بھرے پڑے ہیں، اخلاق والا روڈ ہی خالی، بندہ ہی کوئی نہ کوئی مرد نہ کوئی عورت۔ تمہاری سزوکی بھی ہوگی تو مرسڈیز سے آگے نکلے گی، چونکہ وہ تو کھڑی ہوئی ہے، تمہاری جا رہی ہے، خدا کے سہارے چلی جا رہی ہے، نہ ڈرائیور کی خوبی نہ انجن کا کمال۔ ہمارے یہاں جو پرانی بسیں ہوتی ہیں نا، اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے نہ انجن کی خوبی نہ ڈرائیور کا کمال، بس خدا کے سہارے چلی جا رہی ہے۔ تو میرے رب کی قسم، تم یہ مرد عورت اپنے اخلاق اچھے کر لو، تمہیں پکڑ کوئی نہیں سکتا۔ اور ویسے بھی چونکہ یہاں دوڑ ہے دوڑ ہے دوڑ ہے، تو پتہ نہیں بیوی کا کیا مقام ہے، خامد کا کیا مقام ہے، بیوی کو خامد کا نہیں پتہ، خامد کو بیوی کا نہیں پتہ، ماں باپ کو اولاد کا نہیں پتہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے، اولاد کو ماں باپ کا نہیں پتہ کہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ یہ سب سیکھنے کی چیز ہے۔ اپنے گھروں کو وقت دو، جو لوگ شادی شدہ ہو اور جن کے بچے چھوٹے ہیں، اپنی اولاد کو وقت دو۔ تربیت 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 ماں باپ کرتے ہیں، ماں باپ کرتے ہیں، انہیں اخلاق سکھانا تمہارے ذمے ہے۔ بیوی بھی جاب پہ جائے، خامد بھی جاب پہ جائے، تو بچوں کو کن کے حوالے کرو گے؟ جن کے لیے کما رہے ہو، جن کے لیے گھر بنا رہے ہو، تو یہ کل کو انہیں پتہ ہی نہ ہو کہ تمہارا مقام کیا ہے، تو تمہارے کس کام کے ہیں؟ تو اپنی عورتوں کو گھر بٹھاؤ، چھوٹے گھر لے لو، چھوٹی گاڑیاں لے لو، چھوٹے گھر لے لو، چھوٹی گاڑیاں لے لو، لیکن اپنی عورتوں کے ذمے اللہ نے بہت بڑا کام کیا، ہماری عورت کے ذمے کہ اپنے ایک نسل تیار کرے جو معاشرے میں بہترین انسان بنے، عالی انسان بنے۔ لڑکی ہے تو بہترین بیوی بنے، بیٹی بنے، بہن بنے، ماں بنے، لڑکا ہے تو بہترین باپ بنے، بھائی بنے، دوست بنے، ہر روپ میں اس کا حسن نمایاں ہو۔ یہ تربیت ماں کے ذمے ہے، اور باپ اس کا ساتھ دے۔ اگر آپ وقت دو گے تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ قابو میں لے آئے گا۔ تو اپنی زندگی میں نبوت والے اخلاق اور نبوت والی بندگی، دو چیزیں داخل کر لو تو زندگی کو کمال مل جائے گا۔ یہ تبلیغ میں سیکھا جا رہا ہے، اس کو تبلیغ میں سیکھنے کی دعوت دی جا رہی، کہ وہ اخلاق جو ہمارے نبی دے کر گئے تھے، جو بالکل بھول بھلیاں ہو کے یاد ہی نہیں کسی کو، ایک بدو نے آ کر آپ کو، آپ سوئے ہوئے تھے، اس آپ کی تلوار لٹکی تھی، اس نے تلوار اتاری اور آپ کے کم یوں پسلی میں یوں مارے، تو آپ اٹھ کے بیٹھ گئے، تو کہنے لگا بتاؤ اب کون بچائے؟ تو آپ مسکرا پڑے، کہا اللہ، اللہ کہنا تھا، اس کے تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ تو اب کون ہے؟ قتل کرنے ہے، قتل کرنے، قتل کرنے۔ تلوار اٹھائی، کہا تجھے کون بچائے گا؟ کہنے لگا مجھے تو ہی بچائے گا، کن غیر آخذن۔ کہا اچھا، آپ نے کہا کلمہ پڑھتے ہو؟ کہا نہیں پڑھتا۔ کہا اچھا جاؤ معاف کی، جو ایسے قاتل کو معاف کر دے، کہا جاؤ معاف کی۔
تم بھائی بھائی کو معاف کرنے کے لیے تیار، بیوی خامن کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، خامن بیوی کو معاف کرنے کے لیے تیار. اور سب سے زیادہ شیطان کو جو خوشی ہوتی ہے میاں بیوی کی لڑائی پر ہوتی ہے، اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو جو ناپسند ہے وہ طلاق ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب ناجائز طلاق دی جاتی تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے. اب چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق کیوں؟ کہ مل جل کے چلنا سیکھا ہی نہیں، برداشت کرنا سیکھا ہی نہیں، ایک دوسرے کو سہنا سیکھا ہی نہیں، نہ مرد میں نہ لڑکے میں برداشت ہے، نہ لڑکی میں، نہ بڑے میں نہ چھوٹے میں، تو نبوت والی زندگی تو ختم ہو گئی. ایک اور حدیث سن لو، شیطان کے پاس لشکر ہیں، کمزور بھی، درمیانے بھی، طاقتور بھی، ماڑے شیطان بھی ہیں، تکڑے شیطان بھی ہیں. ایک دفعہ شیطان کا مطلب کیا ہے؟ رسیوں والا. شیطان کا مطلب ہے رسی، شیطان رسی کو کہتے ہیں، رسی. تو وہ رسیوں سے باندھتا ہے، شہوت کی رسیوں سے باندھتا ہے، تو اس لیے اس کو شیطان کہتے ہیں. تو شیطان کو ایک آدمی نے خواب میں دیکھا، تو وہ رسیاں اور جال اوپر لے کے جا رہا کندھے پر. تو اس نے پوچھا کہ کیا ہے؟ کہ یہ رسیاں جال ہیں جس سے میں لوگوں کو باندھتا ہوں، پکڑتا ہوں، پھنساتا ہوں. تو وہ بزرگ کہنے لگے ان رسیوں میں کوئی میرے لیے بھی ہے؟ وہ ہنس پڑا کہ تیرے جیسے کو تو ویسے ہی پھنسا لیتے، اور تمہارے جیسے کو تو ویسے ہی پھنسا لیتے. شیطان کے پاس جو سب سے مضبوط لشکر ہیں ان کو کہاں بھیجتا ہے؟ جن کے اخلاق اچھے ہیں ان کے پاس بھیجتا ہے. نمازیوں کے پاس ماڑے ماڑے شیطان بھیج دیتا ہے، روزے دار، حاجی، عمرے، ذکر، تلاوت والوں، چھوٹے چھوٹے شیطانی کام دکھا دیتے ہیں. لیکن جن کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں ان کے پاس تکڑے شیطان بھیجتا ہے کہ کہیں ان کا اخلاق خراب کرو. اور شیطان روزانہ کچہری لگا کر شیطانوں سے پوچھتا ہے کیا کیا ہے؟ کوئی کہتا ہے زنا کرائے، کوئی کہتا ہے چوری کرائی، کوئی کہتا ہے نماز نہیں پڑھنے دی، کوئی کہتا ہے شراب پلائی، کہتا ہے کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں. ایک شیطان کہتا ہے میں نے میاں بیوی کو لڑایا، کہتا ہے شاباش بیٹا تو اصل کام کر کے آئے، ادھر آ جا ادھر آ جا. اس کو گلے لگاتا ہے، اپنے پاس بیٹھاتا ہے، کہتا ہے یہ اصل کام کر کے آیا ہے، تم نے کیا کیا؟ تو بھائیو معاشرت جو بنتی ہے نا اسلامی، تو اس سے ایک خوبصورت زندگی وجود میں آتی ہے. یہ میری بات یاد رکھنا، پیسوں سے گھر آباد نہیں ہوتے، اچھے سلوک سے گھر آباد ہوتے، اور اچھے سلوک میرے نبی کی زندگی سے سیکھے جاتے ہیں. ڈاکٹر بننے سے گھر آباد نہیں ہوتا، خوبصورت چہرے سے گھر آباد نہیں ہوتا، گھر کی آبادی اچھے اخلاق سے ہے، اچھے کردار سے ہے، برداشت اور سہ جانے اور پی جانے سے ہے. یہ سیکھو گے تو اللہ تمہیں آباد بھی کرے گا، شاداب بھی کرے گا. تو بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے، آج اللہ سے صلح کر کے اٹھو. چار مہینے چلا جب تمہارا دل ہو لگا لینا، جب تمہیں فرصت ہو لگا لینا، لیکن اتنے بڑے مجمع روز نہیں جمع ہوتے. احباب جمع ہے میر، حال دل کہہ لے پھر التفات دلے، دوستاں رہے نہ رہے. گھڑی میں بھی دیکھ رہا ہوں 2 گھنٹے ہونے کو ہیں، تو لیکن اتنے مجمع برطانیہ میں کہاں ملتے ہیں اکٹھے. تو آج جانا ایک کام سارے کر کے جاؤ، مستورات میں ہیں آپ بھی ہو، تو چار مہینے چلے گئے تو سارے بھائی نیت کر لو، ٹھیک ہے نیت کرتے ہوں، لیکن آج ایک کام نقد کر کے جاؤ. آج سارے مرد اور جہاں سے توبہ کر کے اٹھو، کیوں بھائی کیا خیال ہے؟ نیت کرتے ہو توبہ کی؟ توبہ کا مطلب پتہ کیا ہے؟ واپس آ جانا اور اللہ سے صلح کر لینا. تو کیا خیال ہے آج اللہ سے صلح نہ کر لیں؟ کیوں بھائی کوئی ماڑی چیز تو نہیں کہی میں نے؟ نیت کرتے ہو سارے اللہ سے صلح، کہو سب یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. آپ کو مبارک ہو. اگر آپ کی توبہ سچی ہے اللہ کی قسم آپ ایسے بیٹھے ہو جیسے ابھی ماں نے جنم دیا، آپ کے سب پچھلے گناہ معاف ہو گئے. آج نکلو مسجد سے اور نئی زندگی شروع کرو. اتنی سی بات پر اللہ سارے ہی معاف کر دیتے. ہاں کسی کا حق مارا ہے، گناہ معاف ہو گیا ہے، حق ادا کرنا پڑے گا، وہ ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے. اگر آپ نے ادا کر دیا تو مطالبہ ختم، اگر آپ نے ادا کرنے کی کوشش کی اور نہ کر سکے تو اللہ آپ کی طرف سے خود ادا کر دے. تو توبہ کے سارے بھائی نیت کرتے ہوں؟ تو بھائی کوئی ارادوں کا اظہار بھی ہو جائے چار مہینے کے لیے، چلے کے لیے، جو بھائی تیار ہوں کب کس وقت میں وہ تھوڑا سا اظہار بھی فرما دیں. اللہ
چار مہینے کرا دے جماعت میں سمجھ جیسا چار مہینے کہنا دیں کیا کریں بھائی، مصافحہ بھی نہیں کرنا اور جاؤ بھی نہیں، بس دعا کر کے نماز پڑھتے ہیں. انك اهل التقوى واهل المغفرة. يا الله اس سارے مجمع کو قبول فرما، ہم نے توبہ کی ہے اس پہ ہمیں پختہ فرما، پکا فرما، اگلے پچھلے نئے پرانے صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں کو معاف فرما. جتنے مرد عورتوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اپنے فضل و احسان سے شرف قبولیت عطا فرما، ایمانی اخلاق عطا فرما، ایمانی زندگی عطا فرما، اپنے نبی کی پاکیزہ زندگی ہمیں عطا فرما، اس پر چلنے والا بنا، اس کو پھیلانے والا بنا. یا اللہ یہ ہمارے مسلمان بھائی بہن جو یہاں رہ رہے ہیں، ان کی نسلوں کی حفاظت فرما، انہیں اپنے دین پہ قائم فرما، مضبوط فرما، ان کی پیدا ہونے والی نسلوں کو ایمان پہ قائم فرما، مضبوط فرما. جو ہمارے بچے یہاں آ کر بھٹک گئے، وہ دین سے دور چلے گئے، وہ ہمیں واپس فرما دے، انہیں واپس لوٹا دے. ہمارے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے، دل تو تیرے ہاتھ میں ہے، تو پلٹا دینا چاہے تو نے میرے مولا ولید کے بیٹے کو سیف اللہ بنا دیا، تو نے ابو جہل کے بیٹے کو رضی اللہ عنہ بنا دیا، میرے مولا تو نے آزر کے بیٹے کو ابراہیم خلیل بنا دیا. جو ہمارے بچے بچیاں اس ماحول میں گم ہو گئے اور ان کے واپس آنے کی ہمارے ہاتھ میں کوئی تدبیر نہیں ہے اپنے حبیب کے طفیل، یا اللہ انہیں ہمیں واپس کر دے. انہیں مسلمان ماؤں نے جنا، مسلمان ماؤں کا دودھ پیا، ان کی گود میں پروان چڑھے. لیکن میرے مولا ہماری غفلت کی وجہ سے یا اللہ وہ غلط راہوں پہ اتنا دور چلے گئے کہ انہیں واپس لانے کی کوئی شکل ہاتھ میں نہیں ہے. ہم تیری رحمتوں کے طفیل، تیرے حبیب کے آنسوؤں کے طفیل تجھ سے مانگتے ہیں کہ جہاں جہاں ایسی نسل دور ہوئی ہے انہیں واپس اسلام کی طرف لوٹا دیں، انہیں واپس اسلام کی طرف لوٹا دیں، انہیں دین کی طرف لوٹا دے، انہیں اچھا ایمان والا بنا دے، اچھا مسلمان بنا دے. یا اللہ یہاں رہنے والوں کو آپس میں محبت نصیب فرما، گھروں کو آباد فرما. یا اللہ اسلامی اخلاق سے گھروں کو روشن اور منور فرما. یا اللہ آپس میں گھریلو لڑائیوں کو ختم فرما، گھریلو ناچاکیوں کو ختم فرما، خاندانوں کے ٹوٹنے سے حفاظت فرما، خاندانوں کے ٹوٹنے سے حفاظت فرما. جو یہاں والدین ہیں ان کی اولادوں کو ماں باپ کی ٹھنڈک بنا، ماں باپ کو حکمت و بصیرت سے تربیت کرنے والا بنا. یا اللہ جو ہمارے مسلمان بہن بھائی تنگ دست ہیں انہیں فراخی عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا کروا، جو مسجدوں سے یا اللہ قافل ہیں انہیں مسجد کی طرف آنے والا بنا، جن کی عبادات میں کمی ہے وہ کوتاہی دور فرما. یا اللہ جو میاں بیوی آپس میں لڑ رہے ہیں ان میں صلح کروا دے، یا اللہ ان میں جوڑ بٹھا دے، ان میں جوڑ بٹھا دے. یا اللہ جن کی یہاں شادیاں ہو رہی ہیں ان کے گھروں کو آباد فرما، طلاق سے بچا. یا اللہ گھروں کے خاندانوں کے ٹوٹنے سے بچا. یا اللہ ان کو آپس میں شیر و شکر فرما، ان سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا. یہ جتنا مجمع مرد عورتوں کا آیا ہے انہیں دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما، ہر شر سے محفوظ فرما، انہیں خیر کا ذریعہ بنا. یا اللہ یہاں یا اللہ جتنے بھی اہل ایمان آباد ہیں ان سب کو چلتا پھرتا ایمان کا نمونہ بنا، ایمان کا نمونہ بنا دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی نبی کریم، آمین برحمتک یا ارحم Message TV. This is your channel. This is your channel.